أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله أما بعد فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أيها الناس إنه قد أقبل إليكم شهر الله بالبركة والرحمة والمغفرة شهر هو عند الله أفضل الشهور وأيامه أفضل الأيام ولياليه أفضل الليالي وساعاته أفضل الساعات وهو شهر دعيتم فيه إلى ضيافة الله وجعلتم فيه من أهل كرامة الله أنفاسكم فيه تسبيح ونومكم فيه عبادة وعملكم فيه مقبول ودعاؤكم فيه مستجاب فاسألوا الله بنيات صادقة وقلوب طاهرة أن يوفقكم لصيامه وتلاوة كتابه فإن الشقي من حرم غفران الله في هذا الشهر في هذا الشهر العظيم واذكروا بجوئكم وعطشكم فيه جوء يوم القيامة وعطشا وتصدقوا على فقرائكم ومساكينكم ووقروا كباركم وارحموا صغاركم وصلوا أرحامكم واحفظوا ألسنتكم وغزوا عما لا يحل لكم النظر إليه أبصاركم وأما لا يحل الاستماع إليه أسماءكم وتحننوا على أيتام الناس كما يتحنن على أيتامكم وتوبوا إلى الله من ذنوبكم وارفعوا إليه أيديكم بالدعاء في أوقات صلواتكم فإنها أفضل الصلوات ينظر الله عز وجل فيها بالرحمة إلى عباده يجيبهم إذا ناجوه ويلبيهم إذا نادوه ويستجيب لهم إذا دعوه آج روز ولادت کریم اہل البیت حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے اور ماہ مبارک کے اندر یہ میلاد مبارک تمام اہل صیام و اہل اطاعت کو و بالخصوص پیروان امامت و ولایت کو تبریک و تہنیت عرض ہے۔ خطبہ مبارکہ شعبانیہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا منشور رمضان ہے اور اس کی تفسیر میں مشغول تھے۔ آج کی بات کو ہم اسی موضوع کے متعلق حضرت امام مجتبیٰ علیہ السلام کے کلام نورانی سے جاری رکھتے ہیں کہ ماہ مبارک رمضان کی ایک خصوصیت، اگرچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کلام نورانی میں بھی وہ خصوصیت و خصلت موجود ہے، لیکن ہم اسے متبرک کرتے ہیں اپنی گفتگو کو کلام نورانی امام مجتبیٰ علیہ السلام سے۔ حضرت امام حسن علیہ السلام نے ماہ مبارک رمضان کے متعلق بیان فرمایا ہے، جیسے کتاب تحف العقول میں ہے، یہ مرحوم ابن شعبہ حرانی کی کتاب ہے تحف العقول، اس میں صفحہ 236 تابع مدرسین میں، پرانی تابع ہے یہ، صفحہ 236 پر حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کے اقوال و فرامین ذکر کیے ہیں۔ آخری مطلب صاحب تحف العقول نے امام مجتبیٰ علیہ السلام سے یہ ذکر کیا ہے،
ومر علیہ السلام فی یوم فطر، عید فطر کے روز امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کا گزر ہوا ایک قوم سے، بقوم یلعبون و یضحکون، وہ کھیل کود میں مشغول تھے اور ہنسی مذاق میں مشغول تھے. فوقف علی رؤوسہم، امام علیہ السلام اس گروہ کے پاس گئے اور ان کے سر پہ جا کھڑے ہوئے، یعنی ان کے پاس جا کھڑے ہوئے. فقال ان اللہ جعل شہر رمضان مزماراً لخلقہ، خداوند تبارک و تعالی نے ماہ رمضان کو اپنی مخلوق کے لیے مزمار قرار دیا ہے. فیستبقون فیہ بطاعتہ الی مرضاتہ، پس مخلوق خدا و بندگان خدا اس ماہ میں اطاعت کے ذریعے سبقت لیتے ہیں ایک دوسرے سے رضاء خدا کی جانب. فسبق قوم ففازوا، بس اس ماہ میں ایک قوم نے سبقت لی اور وہ فائز ہوئے، کامیاب ہو گئے. وقصر آخرون فخابوا، دوسروں نے کوتاہی کی، سستی کی، تقصیر کی انہوں نے، وہ ہلاک ہوئے. فالعجب کل العجب، تعجب ہے و نہایت تعجب ہے اس شخص سے، من ضاحکن لائب فی الیوم، جو آج عید کے دن کھیل رہا ہے، اچھل کود رہا ہے، ہنس رہا ہے. الذی، وہ دن کہ الذی یصاب فیہ المحسنون و یخسر فیہ المبطلون، وہ دن جس میں اہل احسان کو ان کے احسان کا صلہ مل رہا ہے اور جنہوں نے بطالت میں وقت ضائع کیا ہے انہیں نقصان و گھاٹا ہو رہا ہے. وَأَيْمُ اللَّهِ لَوْ كُشِفَ الْغِطَى لَعَلِمُوا، خدا کی قسم اگر پردہ ہٹا دیا جائے تو جان جائیں گے، لَعَلِمُوا، سب کو آگہی ہو جائے گی، اَنَّ الْمُحْسِنَ مَشْغُولٌ بِإِحْسَانِ، کہ محسن اپنے احسان میں مشغول ہے، والمسیء مشغول باساعته، اور معصیت کار، گناہ کار اپنی معصیت میں مشغول و مبتلا ہے. یہ کلمہ نورانی حضرت امام مجتبیٰ علیہ السلام سے، جن کا تشیع میں، پیروان اہل بیت علیہ السلام میں لقب کریم اہل بیت ہے، یعنی وہ شخصیت جس میں وصف کرامت بہت نمایاں اور برجستہ ہے. ویسے تو کرامت تمام ائمہ اطہار علیہ السلام کی خصوصیت ہے، لیکن حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام میں یہ صفت بہت نمایاں ہے، اس حد تک کہ آپ کا لقب ہی، شہرت ہی کریم کے عنوان سے پڑ گئی ہے، یعنی اہل کرامت و بزرگواری. جیسا پہلے اشارہ کیا تھا کہ ماہ مبارک رمضان ماہ کرامت ہے، ماہ کرامت سے مراد یعنی خداوند تبارک و تعالی نے اس ماہ میں انسان کی تکریم کی ہے، خدا صاحب کرم ہے و صاحب کرم نے انسان کی تکریم کی ہے اس ماہ میں، انسان کو بھی کرامت کی طرف دعوت دی ہے. کرامت سے مراد بزرگواری، بزرگی، بزرگ منشی ہے، اور اس سے مراد بزرگی سے فقط بڑھاپا نہیں ہے. بزرگی فارسی زبان میں بزرگی بڑھاپے کے لیے استعمال نہیں ہوتی، وہ چھوٹا آدمی بھی ہو لیکن اگر اس کے اندر صفات عالیہ پائی جاتی ہوں اسے کہتے ہیں بزرگ انسان ہے. مثلا علماء بزرگ بوڑھے علماء کو نہیں کہتے، علماء بزرگ ان علماء کو کہتے ہیں جن کے اندر بہت ساری عالی صفات موجود ہوں. مثلا جس طرح کہتے ہیں سرمایہ دار بزرگ، تاجر بزرگ، تاجر بزرگ اس کو کہتے ہیں جس کے پاس سرمایہ بہت زیادہ ہو، تجارت کا سامان بہت زیادہ ہو اس کے پاس. یا مسئول بزرگ اس کو نہیں کہتے جو بوڑھا مسئول ہو، مسئول بزرگ اس کو کہتے ہیں جو سب سے مافوق ہو مسئولیت کے اعتبار سے. لہذا فارسی زبان میں، اردو میں بزرگی بڑھاپے کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے، لیکن فارسی زبان میں بزرگی احترام یا عظمت کے لیے استعمال ہوتی ہے. اسی بزرگی کے ساتھ ایک اور وصف ملحق کرتے ہیں، بزرگ منشی یا بزرگواری، اس کا معنی کرامت ہے.
و کرامت کی گوناگون تعریفات آئمہ علیہ السلام نے بیان فرمائی ہیں، اور لغات میں بھی اہل لغت نے بھی کرامت کی یہ خصوصیات ذکر کی ہیں، یعنی جامع صفت. اور سب سے بڑی صفت خود امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ کرامت کیا ہے، اسی کتاب میں، کتاب شریف تحف العقول میں ہی حضرت امام مجتبیٰ علیہ السلام سے ہی منقول ہے کہ آپ سے پوچھا گیا کہ کرامت کیا ہے، تو امام علیہ السلام نے فرمایا کہ مانگے بغیر کسی کو کچھ دینا یہ کرامت ہے، اگر کوئی مانگے اور اس کو دیں یہ سخاوت ہے، لیکن اگر نہ مانگے، ہمیں معلوم ہو کہ یہ ضرورت مند ہے، حاجت مند ہے، اور مانگ بھی نہیں رہا ہم سے، اس کے باوجود اس کو دینا یہ کرامت ہے. سخاوت میں بھی اچھی خوبی ہے، لیکن کرامت کے درجے بالاتر از سخاوت ہے. جہاں پر لوگ سخی رہتے ہوں وہاں گدا زیادہ ہوتے ہیں. فقیر اور گدا میں فرق ہے. فقیر ضرورت مند کو کہتے ہیں، گدا اس کو کہتے ہیں جو اپنی ضرورت کا اظہار بھی کرے، ہاتھ پھیلائی دوسروں کے سامنے جا کر. کس معاشرے میں زیادہ گدائی ہوتی ہے، تکدی ہوتی ہے؟ جہاں پر سخی تو رہتے ہوں لیکن کریم نہ رہتے ہوں جس معاشرے میں. چونکہ کریم گدا پروری کا موقع ہی نہیں دیتے، یعنی ہاتھ پھیلانے کا موقع ہی نہیں دیتے. سخی ہوتے ہیں جو منتظر بیٹھے رہتے ہیں تاکہ دوسرے مانگیں اور مانگنے پر یہ ان کو دیں، وہ اظہار کریں، طلب کریں، اور یہ طلب کرنے پر ان کو دیں. کریم منتظر نہیں رہتے. فرق ہے سخاوت اور کرامت میں یہ بھی کہ سخاوت منتظر رہتی ہے کہ کوئی سوال کرے، سوال کی منتظر ہوتی ہے سخاوت، لیکن کرامت سوال کی منتظر نہیں ہوتی، بلکہ کرامت خود پہنچ جاتی ہے محتاج تک و فقیر تک. جس کے پاس فقیر کو آنا پڑے وہ سخی ہے، لیکن جو فقیر کے پاس جا پہنچے وہ کریم ہے. اس لیے اہل بیت علیہ السلام میں وصف کرامت بہت اعلیٰ درجے میں موجود تھا. یعنی اپنے زمانے میں تو مسلمان ایسے تھا، اگر پوری تاریخ بشریت کا بھی ہم مطالعہ کریں، جس میں فراوان کریم لوگ موجود ہیں، کم نہیں ہے تعداد اہل کرم کی، لیکن ان اہل کرم میں سر فہرست ائمہ اطہار و اہل بیت علیہ السلام ہمیں نظر آتے ہیں، از جملہ خود ذات گرامی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و امیر المومنین علیہ السلام و جتنے بھی اولاد امیر المومنین و اولاد حضرت سیدہ سے ہیں، سب اہل کرم ہیں، معصومین. لیکن یہ وصف سب سے نمایاں حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام میں ظاہر ہوا ہے، وصف کرامت، کہ آپ کو اسی عنوان سے پہچانا جاتا تھا. منتظر نہیں رہتے تھے حضرت کے لوگ اپنی حاجتوں کا اظہار کریں تو ان کے اوپر حضرت کا کوئی احسان یا بھلائی ہو. احسان قبل از طلب کو کریم کہتے ہیں، یعنی وہ انسان جس کے اندر اتنی عالی صفات موجود ہوں وہی موقع نہیں دیتا دوسروں کو کہ وہ اپنی ضرورت و حاجت کا اعلان کرے. چونکہ اعلان ضرورت کے ساتھ جو اعلان ضرورت کرتا ہے وہ حاجت کا اعلان کرتا ہے، اس کی کرامت کم ہو جاتی ہے، شرف اس کا کم ہو جاتا ہے. اور اہل کرم اتنا موقع نہیں فراہم کرتے کہ دوسرا اپنی کرامت بیچ کر ان سے سوال کرے، چونکہ سوال کے اندر آدھی کرامت زائل ہو جاتی ہے انسان کی. دو طرح کی تعلیمات دی ہیں قرآن مجید نے و دین نے ہمیں. ایک تعلیمات یہ دی ہے کہ جو محتاج ہیں انہیں کہا گیا کہ آپ سوال نہ کریں، اپنی کرامت کا اپنی کرامت کی حفاظت کریں. سوال سے مراد پوچھنا نہیں ہے، سوال سے مراد مانگنا ہے. عربی زبان میں سوال مانگنے کو کہتے ہیں، اردو میں سوال پوچھنے کو کہتے ہیں. سوال مانگنا یعنی طلب کرنا، کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا، سائل بن کر جانا. کہا گیا کہ اگر آپ محتاج بھی ہو کوشش کرو حتی المقدور خدا سے مانگو، آپ غیر خدا سے نہ مانگو. اور دوسری طرف سے جن کے پاس ہے انہیں کہا گیا ہے کہ اگر کوئی طلب حاجت کرتا ہے آپ سے یا حاجت مند دیکھتے ہیں تو آپ اس قدر فرصت نہ دیں کہ وہ اپنی کرامت زائل کر کے آئے، اپنی شرافت زائل کر کے آئے اور آ کر آپ کے سامنے ہاتھ پھیلائے. ہاتھ آ چکے، یہ خالی ہاتھ جو کسی کی طرف بڑھتا ہے یہ خالی نہیں ہوتا. اگر غور کرے انسان، اس ہتھیلی کے اوپر شرف و کرامت اس کا رکھا ہوا ہوتا ہے، وہ اپنا شرف رکھ کر سامنے پیش کر رہا ہوتا ہے کہ یہ اٹھا لیں اور اس کے بدلے میں چند ٹکے مجھے دے دیں. لہذا جو اہل شرف و کرامت ہیں وہ ہرگز ہاتھ نہیں پھیلاتے کسی کے آگے. قرآن نے ایسے فقراء کو کہا ہے عفیف،
عفیف ہیں یہ، صاحبان کرامت ہیں یہ لوگ، امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام اس قدر کریم شخصیت تھے کہ ان کا کرم ہر ایک کے شامل حال تھا، حتی مخالفین و دشمنان کے شامل حال تھا. اور یہ نفسیات دانی تھی امام علیہ السلام کی، کہ بہت سارے لوگ جو عادی حالات میں نہیں ہوتے تھے، غیر عادی حالت میں ہوتے تھے، غیر معمولی حالت میں ہوتے تھے، امام علیہ السلام ان کی شخصیت کا مطالعہ کر کے یہ سمجھ جاتے تھے کہ اصل میں کسی حاجت نے اس کو اس طرح سے پرخاشگر اور چڑچڑا بنا دیا ہے. مثلا بہت سارے بد اخلاقیاں ضرورتوں کی وجہ سے ہیں، چونکہ لوگوں کی آرزوئیں پوری نہیں ہوتی، ضرورتیں پوری نہیں ہوتی، اس لیے مزاج کے اندر انحراف پیدا ہو جاتا ہے، بدخلق ہو جاتا ہے انسان. مثلا اگر ایک انسان جس کی ساری ضرورتیں پوری ہوں، اسے کچھ ضرورت نہیں، غصہ کرے کسی کے ساتھ، کسی کے اوپر بد اخلاقی کرے، بدتمیزی سے پیش آئے کسی کے ساتھ. چونکہ اکثر یہ حالات بدخلقیاں اضطرابات کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہیں، وہ سب سے بڑے اضطرابات انسان کے اندر محرومیت کی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں. اگر پختہ ہو ایک انسان اندر سے، مضبوط ہو شخصیت اس کی، اضطرابات کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیتا، غالب نہیں ہونے دیتا، تاکہ اضطرابات کے نتیجے میں بدتمیز ہو جائے، اضطرابات کے نتیجے میں بے ادب ہو جائے، اضطرابات کے نتیجے میں گستاخ ہو جائے. ابھی ہم اپنے ماحول میں اگر دیکھیں تو تقریباً 90% لوگ غیر عادی لوگ ہیں، معمولی معمولی بات پر جھگڑ پڑتے ہیں، معمولی بات پر بد اخلاقی شروع کر دیتے ہیں، بہت معمولی باتوں پر بدتمیزی بھی اتر آتے ہیں. کیوں ایسے ہوتا ہے؟ ایک تو تربیت نہیں ہے، دوسرا یہ کہ اضطرابات بہت اندر ہیں ان کے موجود، اضطرابات یعنی ان کے اندر سٹریس بہت زیادہ ہے، ان کے اندر ٹینشن بہت زیادہ ہے، پریشانیاں ان کے اندر بہت زیادہ ہیں، اور اکثر اضطرابات کی وجہ محرومیتیں ہیں. ضرورتیں ان کی بہت زیادہ ہیں، ڈیمانڈز بہت زیادہ ہیں، وہ پوری نہیں ہوتی، محرومیتیں ان کے اندر اضطراب پیدا کر دیتی ہیں، ان اضطرابات کے نتیجے میں بدخلقی پیدا ہوتی ہے. گھریلو جھگڑے بھی بیشتر اسی وجہ سے پیش آتے ہیں، عورت اور مرد کے درمیان، میاں بیوی کے درمیان، چونکہ وہ عادی نہیں ہوتے مزاجن، تحمل نہیں ہوتا ان کے اندر بات سننے کا اور بات کرنے کا. وجہ یہ ہوتی ہے کہ محرومیتوں کی وجہ سے ایک دوسرے سے جو توقعات ہو جاتی ہیں، ان کی وہ توقعات پوری نہیں ہوتی، اور ان توقعات پورا نہ ہونے کے نتیجے میں اضطرابات پیدا ہوتے ہیں، جس کے نتیجے میں بدتمیزیاں آ جاتی ہیں، بے ادبیاں اور گستاخیاں آ جاتی ہیں. اس طرح کے لوگ آتے تھے امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کے زمانے میں، بلکہ بعضوں کو بھیجا جاتا تھا تیار کر کے شامیوں کی طرف سے، تاکہ جائیں اور سر کوچہ و بازار امام علیہ السلام کے متعلق یا سامنے امام کے اس طرح سے بے ادبی کریں. اور اکثر جب آتے تھے تو امام علیہ السلام ان کی بے ادبی کی اصل وجہ سمجھ جاتے تھے کہ کیوں ایسا کر رہے ہو تمہیں، یعنی امام کو معلوم ہوتا تھا کہ یہ ضرورت مند ہے جس کی ضرورت پوری نہیں ہوئی، اس محرومیت نے اس کے اندر اضطراب پیدا کیا ہے، اس اضطراب نے اس کو بے ادب بنا دیا ہے، لہذا اس جڑ کو پکڑتے اور اس کی ضرورت مانگے بغیر اس کو پتہ، مجھے معلوم ہے تو ضرورت مند ہے، مجھے معلوم ہے تیری حاجت ہے، اور کسی نے تیری حاجت روائی نہیں کی، جس وجہ سے تو اتنا بدتمیز و منہ پھٹ بن گیا ہے، جس طرح سے تو ایسا گستاخ دہن بن گیا ہے. بہت سارے لوگ ہیں عقدے ہیں، اسی وجہ سے ان کے نفس کے اندر اضطرابات پیدا ہوئے ہیں. خوب، اس لیے امام علیہ السلام کا لطف نہ صرف اپنوں کے شامل حال ہوتا تھا، یعنی اہل بیت کے شامل حال ہوتا تھا، امام کے خاندان کے جتنے افراد تھے ان سب کے شامل حال ہوتا تھا، بلکہ تمام مومنین کے شامل حال تھا، وہ حتیٰ غیر مومنین و دشمنان کے شامل حال تھا، وہ حتیٰ غیر مسلمین بھی امام کے لطف و کرم سے بہرہ مند ہوتے تھے. امام ہی کریم ہیں، بزرگوار امام ہیں، بزرگ منش امام ہیں، اور یہ بزرگ منی سیرت ہے، بزرگ منشی سیرت ہے امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کی و دیگر ائمہ اطہار کی. جو لوگ فضائل ائمہ پہ توجہ کرتے ہیں و سنتے ہیں، فضائل ائمہ میں سے اعلیٰ ترین ایک فضیلت کرامت ہے، وہ مقصود اس فضیلت کے تذکرے سے یہ ہے کہ پیروان اہل کرامت بھی اہل کرامت ہونے چاہیے، یعنی ائمہ کے پیروکار لوگوں کے اندر بھی کرامت کی صفت ہونی چاہیے، شائبہ ہونا چاہیے کم از کم کرامت کا، چونکہ کرامت کے بدلے میں مقابلے میں لئامت ہے، لئیم، پست، فرومایا، گھٹیا انسان. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ
امام کریم ہو اور معاذ اللہ پیروکار لئیم ہو، پست و فرمایا ہو، اس کے اندر گھٹیا صفات موجود ہوں، گھٹیا شخصیت کا مالک ہو، ربط جڑتا نہیں ہے آپس میں، امام و امت کا، پیرو و پیشوا کا آپس میں ناتا جڑتا نہیں ہے، وہ چیز جو دونوں کو آپس میں ربط دیتی ہے وہ اوصاف کا اشتراک ہے، یعنی جو اوصاف ائمہ کے اندر موجود ہیں وہی پیروکاروں کے اندر جھلک کم از کم نظر آنی چاہیے، ان کا پرتو نظر آنا چاہیے صفات ائمہ کا ان کے پیروکاروں کے اندر، جس طرح بس ہم فرض کر لیں کہ امام خمینی کے پیروکاروں میں کم از کم چیز جو نظر آنی چاہیے انقلاب ہے، ورنہ ایک ضد انقلاب کے میں امام خمینی کا پیروکار ہوں ممکن نہیں ہے کہ یہ ایسے ہو سکے، یا فرض کر لیں کسی بھی لیڈر کا، کسی بھی پیشوا کا کوئی پیروکار ہے تو کوئی قدر مشترک ہونی چاہیے ان کے اندر موجود، ائمہ کی پیروی کی قدر مشترک یہ ہے کہ وہ فضائل جن سے ائمہ کو خدا نے متصف کیا ہے اور ان بزرگواروں کی شخصیت میں خداوند نے وہ فضائل اور وہ صفات عالیہ و خصائل عالیہ ودیت کیے ہیں، وہ خصائل پیروکاروں کے اندر موجود ہوں، جھلک موجود ہو، تاکہ ان کے ذریعے سے ترویج ہو مکتب امامت کی، کرامت امام حسن مجتبی علیہ السلام کی. امام علیہ السلام نے رمضان مبارک کی جو خصوصیت بیان کی ہے وہ یہ کہ رمضان خداوند تبارک و تعالی نے مزمار قرار دیا ہے. مزمار عربی زبان میں اس میدان کو کہتے ہیں جہاں پر گھوڑوں کو سدایا جاتا ہے دوڑ کے لیے. اول گھوڑوں کی قسمیں ہیں، گھوڑے جانوروں میں سب سے نجیب جانور گھوڑا ہے، جیسا کہ درختوں میں سب سے نجیب خرما ہے، کھجور کا درخت ہے، اور بہت صفات قریب پائی جاتی ہیں انسان کی ان کے اندر، گھوڑے میں اور درخت خرما میں، کھجور کے درخت میں بہت ساری صفات پائی جاتی ہیں مشترک، نہ کہ انسان کی طرح روح رکھتے ہیں یا انسان کی طرح نفس رکھتے ہیں، نہ، کچھ صفات ایسی پائی جاتی ہیں. اسی وجہ سے تشبیہات میں عربی زبان میں ان دونوں کی تشبیہات زیادہ ہیں، کھجور کی اور گھوڑے کی. گھوڑوں کی اقسام ہیں، جس طرح انسان کے مختلف گروہ ہیں اور طبقات ہیں کرکردگی کے لحاظ سے، اس طرح گھوڑوں کی بھی اقسام ہیں. کچھ گھوڑے ہوتے ہیں جو فقط سامان اٹھانے کے لیے ہوتے ہیں، ان کا کوئی اور کام نہیں ہوتا، وہ نہ دوڑ سکتے ہیں نہ کوئی اور کام کر سکتے ہیں. کچھ گھوڑے ہوتے ہیں جو دوڑ کے گھوڑے ہوتے ہیں، انہیں مسابقوں میں دوڑایا جاتا ہے اور وہ سامان نہیں اٹھانے کے ہوتے وہ گھوڑے. کچھ گھوڑے ایسے ہوتے ہیں جو جنگ کے لیے ہوتے ہیں مخصوص، جنگی گھوڑے. جنگی گھوڑے عام دوڑ کے گھوڑے بھی نہیں ہوتے اور سامان بھی نہیں ان سے اٹھایا جاتا. ایک تو نسل کا اس میں دخل ہوتا ہے، اور بھی اقسام ہیں ان کی، لیکن جو بڑے کام لیے جاتے تھے گھوڑوں سے قدیم سے آج تک وہ یہ تین کام تھے. اس کے اندر گھوڑوں کی نسلوں کا بھی دخل ہوتا ہے، یعنی یوں نہیں ہے کہ ہم ہر نسل کے گھوڑے کو تینوں میں سے کسی کام میں لگا دیں، یعنی کسی بھی نسل کا گھوڑا لے کر اس کو سامان اٹھانے پہ لگا دیں یا اس کو دوڑ کا گھوڑا بنا دیں یا جنگی گھوڑا بنا دیں، نہ، جنگی گھوڑوں کی نسل ہی الگ ہوتی ہے. کبھی بھی سامان اٹھانے والے گھوڑوں کو جنگی تربیت نہیں دی جا سکتی، نہ وہ جنگی تربیت پا سکتے ہیں. اور اسی طرح دوڑ کے گھوڑے، وہ بھی نسل، ان کی خاص نسل ہوتی ہے ان گھوڑوں کی، ابھی بھی ایسے ہی ہے، اسی نسل کے گھوڑوں کو دوڑ کے لیے تربیت کرتے ہیں. اور اسی طرح جو سامان اٹھانے کے گھوڑے ہوتے ہیں، حمال گھوڑے، خچر کی طرح یا گدے کی طرح، جن کا کام فقط سامان اٹھانا ہے، وہ الگ نسل کے گھوڑے ہیں. مثلا یوں جو ٹانگوں کے آگے ٹانگا کھینچنے کے لیے ہوتے ہیں، یہ نہ جنگی گھوڑے ہوتے ہیں اور نہ دوڑ کے گھوڑے ہوتے ہیں، انہیں صرف چلنا آتا ہے بس، دوڑنا نہیں آتا ان کو، اس کو کوئی تربیت نہیں کر سکتا. علامہ اقبال کے بقول بھی کہ خداوند نے ایسی طبیعتیں پیدا کی ہیں جن کو کسی خاص کام کے لیے تربیت کیا جا سکتا ہے. روایت میں بھی ہے کہ کل ان میسر لما خلق، خدا نے ہر ایک کو ایک خاص کام کے لیے پیدا کیا ہے. کل ان میسر لما خلق، ہر ایک کے لیے وہی آسان ہے جس کے لیے وہ پیدا ہوا ہے. عموماً ہم غلط چیزوں پہ چلے جاتے ہیں، دوڑ کے گھوڑوں کو لے آتے ہیں،
سامان کے لیے سامان کے گھوڑوں کو دوڑانا شروع کر دیتے ہیں اور جنگی گھوڑوں سے سولو کرواتے ہیں، سولو کے گھوڑوں سے جنگ کرواتے ہیں۔ اس وجہ سے ہمارے کام ٹھیک نہیں ہوتے، انسان ہم جو تقسیم کرتے ہیں اپنی انسانی طاقت درست نہیں ہے۔ شناخت ہونی چاہیے انسان کی، فرد کی، فردی لحاظ سے ہے یہ، یعنی ہر ممکن ہے ایک گھر کے اندر چار پانچ بھائی ہوں، ہر بھائی کے اندر ایک خاص استعداد خدا نے رکھی ہے، اور اس استعداد اسی میدان میں اس کو جانا چاہیے۔ اگر اس میدان کو چھوڑ کر کسی دوسرے میدان میں ڈال دیا ناکام رہے گا۔ جیسے اس وقت بہت سارے جو دوسرے میدانوں میں ہیں، انہیں خدا نے علم دین پڑھنے کے لیے پیدا کیا تھا، نظر بھی آتے ہیں بعض اوقات، کوئی مثلا اس وقت ڈرائیور بنا ہوا ہے، کوئی ڈاکٹر بنا ہوا ہے، کوئی انجینئر بنا ہوا ہے، کوئی کس میدان میں تاجر ہے۔ یہ تجارت کے لیے نہیں تھے، یہ عالم بننے کے لیے تھے، دانشوار اور دانشمند بننے کے لیے تھے۔ ابھی بھی جب ان سے انسان گفتگو کرتا ہے تو محسوس ہوتا ہے کہ یہ دانش کے لیے پیدا ہوا تھا، غلط جگہ لے گئے ہیں اس کو۔ اور بہت سارے جو دانش کے حصول میں مشغول ہیں، انہیں سامان اٹھانے کے لیے پیدا کیا گیا تھا، انہیں کسی اور کام کے لیے، فوج کے لیے پیدا کیا گیا تھا، یہ اور جائیں پولیس میں جائیں، غلطی سے علم دین پڑھنے آ گئے ہیں۔ یہ تقسیم بندی درست نہیں ہے، اس لیے کامیابی کا معیار، کامیابی کا تناسب بھی درست نہیں ہے۔ بس اتنی بڑی تعداد آتی ہے ایک فیلڈ کے اندر اور بہت کم از کم کامیاب ہو کے نکلتے ہیں۔ البتہ بہت سارے اسباب ہیں ناکامیوں کے، لیکن ان میں سے ایک سبب یہ ہے کہ غیر موزوں لوگ آتے ہیں ایک فیلڈ کے اندر، ایک میدان کے اندر۔ کوئی ایسا معیار نہیں ہے، والدین بھی نہیں اس معیار کو لحاظ کرتے، ہے بھی نہیں ہے کوئی ایسا معیار جو جس پر وہ پرکھیں۔ البتہ معیار ہے لیکن عملاً وہ کرتے نہیں ہیں، یا انہیں بتایا نہیں ہے کسی نے، یا معاشرہ ایسا ہے، معیاری معاشرہ نہیں ہے جس میں جدھر جس کا جگاڑ لگے، چونکہ جہاں بے روزگاری زیادہ ہو وہاں پر میرٹ نہیں دیکھا جاتا، وہاں جگاڑ دیکھا جاتا ہے، جدھر جس کا جگاڑ لگ جائے۔ لہذا ممکن ہے ایک کسی اور میدان کا آدمی ریڑھی چلانا شروع کر دے، ریڑھی چلانے والا کسی محکمے کا مسئول بنا دیا جائے، مثلا جج بنا دیا جائے، اس کا کام منڈی میں کام کرنا تھا، یہ کسی اور جگہ بٹھا دیا گیا۔ خوب ظاہر ہے جہاں کوئی کام معیار پر نہیں ہے، میرٹ پر نہیں ہے، اس طرح سے تقسیم ناروا ہو سکتی ہے۔ یہ لوگ دنیاوی ضرورتوں کے تحت، ظاہری مادی ضرورتوں کے تحت کوئی نہ کوئی میدان روزگار ڈھونڈتے ہیں، جہاں خلا ملے، جہاں گھسنے کا موقع ملے وہاں چلے جاتے ہیں۔ اور علم دین کے لیے تو پاکستان میں معیار ہے کہ جو بھی فرزند خاندان میں کسی کام کا نہ ہو اس کو لے آتے ہیں دین پڑھنے کے لیے، اس کو بچوں کا انتظام کرتے ہیں۔ یہ پہلے سنایا ہوا ہے نا واقعہ آپ کو، کہ یہ آپ بیتی ہے ایک لحاظ سے یوں کہیں، یعنی آنکھوں دیکھا واقعہ ہے، کہ جس مدرسے میں پاکستان میں پڑھتے تھے وہاں، انہی دنوں میں جب وہاں تھے تو ایک صاحب اپنے بچے کو لے کر آئے، اور اسے مولانا جو مدیر تھے مدرسے کے، انہیں کہا کہ آغا اس کو آپ داخلہ دیں۔ وہاں بھی کوئی معیار نہیں تھا داخلے کا، وہاں ان پڑھ بھی رہ رہے تھے، پڑھے لکھے بھی رہ رہے تھے، مثلا ماسٹر ڈگریاں اٹھائے ہوئے بھی وہاں پر تھے، اور بالکل پرائمری فیل بھی وہاں موجود تھے، کوئی معیار نہیں تھا وہاں بھی۔ لیکن ایسے ہی انہوں نے ایک تکلفاً پوچھ لیا ان سے کہ آپ کے صاحبزادے کی تعلیم کتنی ہے، بڑے ادب سے پوچھا انہوں نے کہ صاحبزادے کی تعلیم کتنی ہے۔ یہ پوچھنا تھا کہ باپ بگڑ گیا، اس نے ان کے سامنے ہی، مولانا کے سامنے ہی، آغا کے سامنے ہی اس کو برا بلا کہنا شروع کر دیا، کہ کاش شیخ صاحب آپ کمال کرتے ہیں، یہ فلاں کا بچہ اگر پڑھنے والا ہوتا تو میں یہاں لے کر آتا اس کو بھی۔ وہیں پر کہہ رہا تھا، بگڑ گیا، غصے میں آ گیا، آپے سے باہر ہو گیا، وہ غضبناک، پیٹنے والا تھا، اس کو مارنے والا تھا، بچے پہ حملہ کرنے والا تھا، بچایا اس کو۔ اور پھر اس نے خود بتایا کہ یہ اس کو اسکول میں ڈالا، یہ نہیں پڑھا، پھر اسکول چینج کیا، پھر بھی یہ نہیں پڑھا، بھاگ گیا، پھر اس کے بعد ہم نے اس کو ویگن پہ لگایا کنڈکٹری کے لیے، وہاں سے بھی یہ بھاگ گیا، پھر ویلڈنگ کی دکان پہ رکھا، یہ وہاں سے بھاگ گیا، پھر پنچر کی دکان پہ رکھا، وہاں سے بھی بھاگ گیا۔ جب یہ کسی جگہ بھی نہیں ٹیک کے کام کیا تو میں نے اس کو کہا، بچو تیرا میں انتظام کرتا ہوں، بندوبست کرتا ہوں، تو اب میں پکڑ کے آپ کے پاس لے آیا ہوں اس کو۔ اگر یہ جو پنچر بھی نہیں لگا سکتے، یہ اگر دین پڑھنے آ جائیں تو پنچر تو نہیں لگا سکتے، لیکن دین کو پنچر کر سکتے ہیں، یہ پڑھ لکھ کر جب آئے نا، یہی کر رہے ہیں ابھی معاشرے میں عملاً۔ فرق نہیں ہے شیعہ سنی میں، دونوں ایک دونوں طرف ہی کی طبقہ آتا ہے، اکثریت، معیار نہیں قائم ہوتا۔ چونکہ معیار نہیں ہے کسی چیز کا، اس وجہ سے جو نتیجہ ہے، آؤٹ پٹ ہے، وہ بھی اسی طرح کی ہے۔ پھر جو پنچر بھی نہیں لگا سکتے وہ پھر آتے ہیں، دین پڑھتے ہیں، تبلیغ کرتے ہیں، اور
جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ یہ داستان نہ چھیڑیں آج خوشی کا دن ہے. خب غرض یہ کہ تقسیم بندی اگر درست ہو انسانوں میں بھی نتائج بہت عالی ہو جائیں گے, بہت عالی ہو جائیں گے. حتیٰ جو واقع پڑھنے کے قابل ہیں اگر پڑھائی کے میدان میں آئے ہیں پھر اس میدان میں بھی اپنے لیے دیکھیں کہ کون سا میدان میرے لیے زیادہ مناسب ہے. بعض عقلی علوم میں زیادہ پیش رفت رکھتے ہیں, بعض تجربی علوم میں زیادہ پیش رفت رکھتے ہیں, بعض نقلی علوم میں زیادہ ذوق شوق رکھتے ہیں. یہ مناسبتیں ہیں, فطری طبی مناسبتیں ہیں مختلف فیلڈ کے ساتھ. ان کو سمجھنا اور اسی فیلڈ میں جانا کامیابی کی ایک بڑی علامت ہے, بہت بڑی علامت کامیابی کی ہے کہ شناخت اپنے رجحانات پڑھے اور دیکھے انسان. شہید مطہری فرماتے ہیں کہ کیوں کامیاب ہوئے, شہید مطہری فرماتے ہیں کہ ابھی میں طالب علم بھی نہیں بنا تھا, طالب علم بننے سے پہلے جب میں کتابیں پڑھتا تھا مختلف طرح کی تو مجھے حکماء کی باتیں بہت اچھی لگتی تھیں, سب سے اچھی باتیں حکماء کی لگتی تھیں, فلاسفہ کی پڑھتا سب کی باتیں تھا لیکن دل کو یہ باتیں لگتی تھیں. یعنی شہید مطہری کی روح کو خدا نے بنایا ہی ایسے تھا, یعنی ایک فلسفی روح تھی آغاز میں ہی, لہذا اس کو خود اپنا انس نظر آ رہا تھا کہ یہ میرا میدان ہے تمام میادین میں سے. خوب اس طرح سے انسان تشخیص دے سکتا ہے, کر سکتا ہے, تمیز دے سکتا ہے. اور وہ گھوڑے, ایک گھوڑے گھوڑوں کی اور بھی قسم ہے. اب اصلی بات سے پہلے, ایک گھوڑے جو آج کل زیادہ ان سے کام لیا جاتا ہے سرکس کے گھوڑے ہیں. سرکس کے جو ماہرین استاد ہیں ان کا یہ کمال ہے کہ وہ کسی قسم کے گھوڑے کو بھی کرتب سکھا سکتے ہیں. مثلا لادو گھوڑا ہو, سامان لادنے والا, اس کو بھی وہ سرکس میں لا کے اٹھنے بیٹھنے پہ کر دیتے ہیں, یعنی کچھ عارضی کرتب سکھانا. جب کسی میدان کی صلاحیت کسی اور میدان کی ہو اور چلا جائے انسان کسی اور میدان میں, دوسرے میدان میں وہ سرکس کا گھوڑا بن جاتا ہے. یعنی اس میدان میں کامیاب تو نہیں ہوتا, سرکس کوئی میدان نہیں ہے, سرکس تماشا ہے. چند کرتب سکھا دے گھوڑے کو, وہ آئے اور آ کر کرتب انجام دے, لوگ تالیاں بجائیں, پیسہ دے, تھوڑا سا چنا اس کو مل جائے, بس یہ خوشحال ہے یہ گھوڑا. یعنی جو گھوڑا مثلا دوڑ کا گھوڑا تھا وہ دوڑ کے میدان میں نہیں ڈالا, کسی اور میدان میں ڈالا گیا, تو وہاں اس کو سرکس کا گھوڑا بنا دیا جاتا ہے. انسان بھی مختلف طبائع ہیں, مختلف طبیعتیں اور مختلف رجحانات ہیں انسان کے. کل میسر لما خلق, ہر ایک کے لیے وہی آسان ہے ممکن ہے جس کے لیے پیدا ہوا ہے. وہ ڈھونڈے کہ میں کس کے لیے پیدا ہوا ہوں, خود تلاش کرے. اس کے لیے منجم کے پاس, کسی بابے کے پاس, کسی استخارہ نکالنے والے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. خود انسان اپنا رجحان تلاش کرے کہ میں اس فیلڈ کے لیے ہوں, اور پھر شجاعت کے ساتھ اس میدان میں چلا جائے, وارد ہو جائے, اس میدان میں ضرور کامیاب ہوگا. گھوڑوں کو تشخیص دیا جاتا ہے, پہلے نسلی گھوڑے ڈھونڈ کر نکالے جاتے ہیں, دوڑ کے گھوڑے یا جنگی گھوڑے بھی ہوں تو ان کو بھی تشخیص دیا جاتا ہے کہ یہ جنگی جو نسل کے گھوڑے ہیں. جنگجو نسل کے گھوڑوں کو الگ سے باقاعدہ جنگ کی تربیت دی جاتی ہے, یعنی وہ نسلی ہونا کافی نہیں ہے, نسب سے جنگ منتقل نہیں ہوتی ان کے اندر, گھوڑے کو بھی جنگ کے طریقے سے کھانے پڑتے ہیں. لہذا جنگی گھوڑے جنگ اسی طرح لڑتے ہیں جس طرح جنگجو جنگ لڑتا ہے, یعنی آدھی جنگ گھوڑا لڑتا ہے, آدھی جنگ اس پر سوار لڑتا ہے. یہ گھوڑے وہ ہوتے ہیں جنہیں پتا ہوتا ہے کہ دائیں دوڑنا ہے, بائیں دوڑنا ہے, دشمن کون سا ہے, اپنا خیمہ کدھر ہے, دوسرا خیمہ کدھر ہے. کہ یہ بعض جو کربلا کی جنگ میں ذکر کیے جاتے ہیں گھوڑوں کے اوصاف, خصوصاً سید الشہداء علیہ السلام کے مرکب کے, جسے ذوالجناح کہا جاتا ہے, یہ تربیت یافتہ گھوڑا تھا. اسی لیے جب سید الشہداء اس میدان میں زین سے گرے زمین پر تو یہ گھوڑا واپس آیا, خیام میں واپس آیا, تربیت یافتہ گھوڑا تھا. یعنی ان گھوڑوں کو, سب گھوڑوں کو یوں تربیت دی جاتی ہے, نہ صرف یہ سید الشہداء کا گھوڑا ایسا تھا, سب گھوڑوں کو یوں تربیت دی جاتی ہے. اور بہت سارے گھوڑے ایسے ہوتے ہیں جنہیں پہچان ہوتی ہے دشمن کی اور اپنی لشکر کی اور میدان کی حدود کی, انہیں پہچان ہوتی ہے کہ کس طرف ہم نے جانا ہے. چونکہ بسا اوقات سوار زخمی ہو جاتا ہے, اس کی کمان ختم ہو جاتی ہے گھوڑے پر, وہاں سے گھوڑا اس کو لے کر کسی امن کے مقام کی طرف آتا ہے. یا گھوڑا باقاعدہ جنگ میں جب اس پر تیر یا تلوار کا حملہ ہوتا ہے تو کئی حملے گھوڑا ٹالتا ہے کہ سوار کو یا گھوڑے کو نہ لگے یہ تلوار, اس طرح سے حرکتیں انجام دیتا ہے. یہ باقاعدہ تربیت ہوتی ہے ان کی.
از جملہ دوڑ کے گھوڑوں کی ہوتی ہے، دوڑنے کے لیے یعنی تیز رو گھوڑے. ان کی قد کاٹ بھی مختلف ہوتے ہیں، اگر چونکہ ہمارا یہ میدان نہیں ہے، دلچسپی نہیں ہے، ورنہ جن لوگوں کی ہے وہ سمجھتے ہیں کہ کیا عرض کر رہا ہوں. مثلا قد کاٹ کے بھی ہوتے ہیں، کسی کام کے گھوڑے بہت اونچے لمبے دراز ہوتے ہیں، لیکن دوڑ کے گھوڑے اتنے بڑے گھوڑے نہیں ہوتے، چابک گھوڑے ہوتے ہیں جن کو دوڑایا جاتا ہے. ان کو چابک بنانے کے لیے تربیت ہوتی ہے. ایک میدان ہوتا ہے ان کی تمرین کا، مشق کا، اور ایک میدان ہوتا ہے مسابقے کا، جہاں پر ان کو دوڑنا ہوتا ہے. سال میں ایک دو دفعہ دوڑتے ہیں، یعنی جب مقابلے ہوتے ہیں دوڑ کے. لیکن سال بھر ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے، آمادہ کیا جاتا ہے، یا جن دنوں میں مسابقہ یا مقابلہ دوڑ کا قریب ہو اس سے پہلے ان کو کچھ ہفتے باقاعدہ طور پر اس میدان تمرین میں، میدان مشق میں گھوڑوں کو لے جاتے ہیں. ان کے انسٹرکٹر کوچ آتے ہیں اور وہ آ کر ان کو باقاعدہ تربیت دیتے ہیں. اس میدان کو، جس میں دوڑنے کے میدان کے علاوہ ایک میدان ہوتا ہے، جس وہ بھی اتنا ہی بڑا ہوتا ہے جتنا دوڑنے کا میدان بڑا ہوتا ہے، تقریباً اتنا ہی بڑا میدان تربیت کا بھی ہوتا ہے، گھوڑے کی تربیت کا، سدھانے کا. اور اس میں اس کو دوڑ کے آداب سکھائے جاتے ہیں، اس کو ٹیکنیک سکھائی جاتی ہیں، اور سوار اور گھوڑے میں آپس میں انس بڑھتا ہے، رابطہ بڑھتا ہے، اور اسی میں گھوڑے کے نکات ضعف اور نکات قوت جانچے جاتے ہیں اور ان کو دور کیا جاتا ہے. اس میدان کو جہاں پر گھوڑے کو دوڑ کے لیے آمادہ کیا جاتا ہے، اس کو عرب مزمار کہتے ہیں. مزمار زواد کے ساتھ، زواد میم رے، مزمار زمرا سے ہے. زمر کہتے ہیں دبلے کو، لاغر و دبلا، جس طرح قرآن مجید میں ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو فرمایا کہ آپ اذن فی الناس، لوگوں کے اندر اعلان کریں حج کا، اور لوگوں کو کہیں کہ آئیں خانہ خدا کی زیارت کے لیے، اور پھر اس کے بعد فرمائے کہ یاتون کا، لوگ سب آئیں گے آپ کی طرف، علی کل زامرن، دبلے گھوڑوں پر بیٹھ کر، دبلی سواریوں پر بیٹھ کر. کمزور کو نہیں کہتے زامر، کمزور ضعیف ہوتا ہے، زامر دبلے کو کہتے ہیں. دبلا یعنی وہ جو لمبے مسافت طے کرنے کے لیے باقاعدہ تربیت کیے جاتے ہیں. بعض انہیں اس زامر کا، علی کل زامر من کل فج عمیق، اس کا معنی کمزور سواریاں کیا ہیں، یعنی وہ گھوڑے جنہیں کچھ کھانے پینے کے لیے نہیں دیتے، ہڈیاں نکل آتی ہیں ان کی، ان پر بیٹھ کر آئیں گے. نہ خیر، مراد یہ ہے کہ چونکہ لمبا دور دراز کا سفر ہوگا، دور دراز کا سفر تیز دوڑ بننے والے گھوڑوں پر بیٹھ کر کیا جاتا ہے، اور وہ گھوڑا جو تیز دوڑ کے لیے ہوتا ہے، جو لمبی دوڑ کے لیے ہوتا ہے، وہ دبلا گھوڑا ہوتا ہے. آپ دیکھیں تو اس کا پیٹ بالکل نہیں ہوتا اس گھوڑے کا جو دوڑ کے لیے ہوتا ہے. ایک تو دوڑ دوڑ کے چھوٹا ہو جاتا ہے، دوسرا نسل نہیں اس کا، اس کی باڈی ہی ایسی ہوتی ہے. اس کو بہت زیادہ بھی کھلائیں تو چربی اگر اس پر چڑھ جائے، موٹا ہو جائے، فربا ہو جائے، اگر وہ دوڑنے کے قابل نہیں رہتا، پھر وہ فقط کھانے کے قابل ہے. جس طرح ابھی بعض گھوڑے ہیں جن کو شوقیہ طور پر پالا جاتا ہے، یہ دوڑنے کے قابل نہیں ہے، اصل چل بھی نہیں سکتے، چلنا بھی بہت مشکل ہوتا ہے. جب چربی چڑھ جائے ان پر، موٹے موٹے ہو جائیں، فربا ہو جائیں، ان پر نہ سواری لے جا سکتی ہے، نہ کوئی اور فائدہ ہے ان کا، یہ صرف کھانے پینے کے لیے ہوتے ہیں یا نمائش کے گھوڑے ہیں. زامر دبلے گھوڑے کو کہتے ہیں، پتلا، جس کی کاٹھ اتنی ہو کہ جو چل سکے، تیزی سے پھرتی اور اس کے اندر سرعت و چالاکی اور چابکی ہو جس کے اندر. گھوڑے کو دبلا کرنے کے میدان کو مزمار کہتے ہیں. زامر دبلا گھوڑا ہے، زمر دبلا کرنے کو کہتے ہیں، دبلا کرنا، جس کو آج کل سلمنگ کہتے ہیں. آج کل لوگ سمارٹ بننے کے لیے، بہت سارے عورتیں مرد پوری زندگی ان کا ہدف ہی فقط کلب بنے ہوئے ہیں، وہاں جا کر اپنے اندام فٹ کرنا ہے، فٹنس، شہوات کے لیے، تاکہ ایک دوسرے کو پسند کر سکے. مثلا عورتیں، ماہ رمضان بھی ہے، کوئی عبادت، کوئی قرآن، کچھ بھی نہیں ہے، کلبوں میں جاتے ہیں تاکہ جسمانی فٹنس کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں. اس کو نہیں کہتے تربیت، یہ تربیت نہیں ہے کہ اپنے اندر پرجاذبہ وجود بنانے کے لیے، اٹریکشن پیدا کرنے کے لیے، تاکہ عورت مرد کو پسند کرے، مرد عورت کو پسند کرے، سمارٹنس اپنے اندر پیدا کریں، یہ شہوانی اغراض ہیں.
لیکن جو فوج کو تربیت دی جاتی ہے فوجی سمارٹنیس کے لیے یا جسمانی فٹنس کے لیے نہیں ہے تمرین کرتے. فوجیوں کے بدن کو آپ دیکھیں خصوصاً کمانڈوز, ان کو اس طرح سے تیار کیا جاتا ہے تاکہ وہ جنگ کے قابل ہوں. طاقت بھی ہوتی ہے ان کے اندر, پھرتی بھی ہوتی ہے, چابکی بھی ہوتی ہے, نڈر بھی ہوتے ہیں اور تیزی بھی ہوتی ہے ان کے اندر. جس میدان میں ان کو تیار کیا جاتا ہے تاکہ کل کو میدان میں جا کر یہ حرکت انجام دے, اس میدان کو مزمار کہتے ہیں. مزمار بھی تربیت کے میدان کو اس وجہ سے کہتے ہیں کہ تربیت کے دوران حتماً دبلا ہو جاتا ہے آدمی, یعنی کچھ چیزیں کم ہو جاتی ہیں, چربی کم ہو جاتی ہے, گوشت کم ہو جاتا ہے, اور دوسرا یہ کہ دبلا ہونے سے پھرتی زیادہ آتی ہے, چابکی زیادہ پیدا ہوتی ہے انسان کے اندر, حرکت زیادہ پیدا ہوتی ہے, تحرک زیادہ پیدا ہوتا ہے انسان میں. اس وجہ سے اس میدان کو مزمار کہا جاتا ہے. حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب دیکھا ایک قوم کو عید کے دن اوٹ پٹانگ حرکتیں کرتے ہوئے تو فرمایا کہ ان اللہ جعل شہر رمضان مزمارا لخلقہ, خداوند تبارک و تعالی نے مخلوق کے لیے, اپنے عباد و بندوں کے لیے ماہ مبارک رمضان کو مزمار قرار دیا ہے. وہ مزمار دونوں کی صفت بن جاتی ہے, زمین کی بھی اور زمانے کی بھی. یعنی وہ زمین جس کو مسابقے کے گھوڑے کے دوڑ کے لیے تیار کیا جائے, تمرین کے لیے جس زمین کو مخصوص کیا جائے مشق کرانے کے لیے, وہ بھی مزمار ہے. اور وہ زمانہ, مخصوص زمانہ جس میں گھوڑے کو یہ تربیت دی جاتی ہے, سدھایا جاتا ہے اور آمادہ کیا جاتا ہے مقابلے کی دوڑ کے لیے, اس زمانے کو بھی مزمار کہتے ہیں. یعنی دونوں ظرف, ظرف زمان بھی ہے, ظرف مکان بھی استعمال ہوا ہے مزمار. پس ماہ مبارک رمضان امام مجتبیٰ علیہ السلام کی نظر میں مزمار ہے مومنین کے لیے. اسی تعبیر سے بہت ساری چیزیں سمجھ میں آ جاتی ہیں کہ ماہ رمضان کا فلسفہ کیا ہے, وہ حکمت کیا ہے ماہ مبارک رمضان کی, کیوں خداوند تبارک و تعالیٰ نے ایک ایسی فرصت سال کے دوران انسانوں کے لیے مقرر کی ہے. چونکہ قرآن مجید نے فرمایا کہ انسان کو ایک مسابقہ درپیش ہے, انسان پیدا ہوا ایک مسابقے کے لیے. مسابقہ یعنی وہ دوڑ جس میں سبقت لینی ہے ایک دوسرے پر, آگے نکلنا ہے, اس کو مسابقہ کہتے ہیں مفعلہ کے وزن پر. یعنی جس میں ایک دوسرے کو پیچھے چھوڑنا ہے, ایک دوسرے کو پیچھے چھوڑ کے خود آگے نکلنا ہے. اس طرح کا ایک میدان خدا نے انسان کے لیے رکھا ہوا ہے. ظاہر ہے کہ اگر آمادہ انسان نہ ہو اور اسے مسابقے کے میدان میں جا کے کھڑا کر دیا جائے, چربی چڑی ہوئی ہو اس پر اور اسے جا کر کھڑا کر دیا جائے کہ یہاں دوڑو آپ مسابقہ دو, کیسے دوڑتا ہے؟ مسلم ہے, طے بات ہے کہ یہ حماقت و بیوقوفی ہے. غیر آمادہ آدمی کو اس میدان میں کھڑا کر دیں جہاں دوسرے تیار ہو کر آئے ہیں. مثلاً ابھی کھیلوں کا میدان ایک مثال بن سکتا ہے اس کے لیے. ٹورنامنٹ ہوتے ہیں, مختلف ٹیمیں آتی ہیں, کسی بھی کرکٹ میں آتی ہیں, فٹ بال میں آتی ہیں, دوسرے میدانوں میں آتی ہیں. خوب یہ کھلاڑی جن کو لایا جاتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ اور مسابقہ دینے کے لیے, ایک دوسرے کو ہرانے کے لیے, جیتنے کے لیے ایک دوسرے سے, تو ان کے پیچھے ان کی مہینوں کی اور سالوں کی پریکٹس اور تمرین اور مشق موجود ہوتی ہے. اگر کسی کو یہ شوق چڑھے کہ ہم بھی جیتنا ہے, ہم بھی اس مقابلے میں آئیں گے, ایک دن مشق کیے بغیر آئے تمرین دیدہ اور مشق دیدہ مشاق لوگوں کے ساتھ مقابلہ کرنا, یہ بیوقوفی ہے, حماقت ہے. جس نے کوئی تمرین نہیں دیکھی ہوئی, کوئی مشق نہیں دیکھی ہوئی, مشاق لوگوں کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتا انسان. بلکہ خود دوڑ کے مقابلے بھی ہوتے ہیں, ایتھلیٹک میں دوڑ کے مقابلے, مختلف صورتوں کے دوڑ, لمبی دوڑ, چھوٹی دوڑ کے مقابلے جو آئے دن, اور بہت جذاب شعبہ ہے, اچھا شعبہ ہے ایک ورزش کا, جس میں جس کو واقعاً حقیقی معنوں میں ورزش کہا جا سکتا ہے. باقی چیزوں کو تو ہم نے ایسے کرکٹ وغیرہ کو ورزش کا ایسے انہوں نے ٹھونسا ہوا ہے عنوان ورزش ان کے اوپر, وہ لابھ ہے, لابھ ہے اصل, عمر ضائع کرنا ہے. لیکن جس شعبے کے اندر واقعاً ورزش ہے وہ ایک دوڑ ہے, ایتھلیٹک ہے. اس میں مختلف مقداروں کے لیے یا مختلف مسافت کی دوڑ ہوتی ہے. ابھی انہوں نے بنا لی ہیں ایسی مسافتیں, مثلا 100 میٹر کی دوڑ ہے, 200 میٹر کی دوڑ ہے, 400 میٹر کی دوڑ ہے, 800 میٹر کی دوڑ ہے, اسی طرح 1000 میٹر کی دوڑ ہے, پھر اس کے بعد
لمبی دوڑیں ہیں، میراتھن ہے، 40 کلومیٹر کی دوڑ ہے، 20 کلومیٹر کی دوڑ ہے، بعض موانی کی دوڑ ہیں، بعض بغیر موانی کی، یہ بہت دلچسپ میدان ہے۔ اس میں آپ دیکھیں دوڑ لگانے والوں میں دوڑنے والے جتنی بھی کھلاڑی ہوتے ہیں وہ سب بڑے دبلے ہوتے ہیں۔ کیوں دبلے ہوتے ہیں؟ اس لیے کہ انہیں جب تمرین کرائی جاتی ہے دوڑ کی تو ان کے بدن کا گوشت بھی گل جاتا ہے، چربی تو بہت دور کی بات ہے، دوڑنے سے انسان کے بدن میں جو کچھ ہوتا ہے وہ سب پگھل جاتا ہے، ہڈیاں ہی رہ جاتی ہیں، ہڈیاں اور جلد رہ جاتی ہے اوپر۔ دوڑنے کے لیے اتنی زحمت کی اور اتنی قوی اور دشوار مشق کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ بہت دبلے لوگ ہوتے ہیں جو دوڑنے کے لوگ ہوتے ہیں، خوب کچھ صورت کے ساتھ دوڑتے ہیں، کچھ استقامت کے ساتھ دوڑتے ہیں، کچھ دور تک دوڑتے ہیں، دیر تک دوڑتے ہیں، ہر دوڑ کے لیے انہیں اس کے لیے آمادہ کرنا پڑتا ہے، مہینوں ان کو دوڑایا جاتا ہے، کئی میل ان کو دوڑایا جاتا ہے تاکہ مثلا 100 میٹر یا 200 میٹر وہاں میدان مسابقہ میں 100 میٹر دوڑنا ہے، 100 میٹر دوڑ دوڑنے کے لیے انہیں 1000 میٹر 1000 کلومیٹر دوڑنا پڑتا ہے روزانہ، تاکہ یعنی پوری تمرین کے دوران، تاکہ اس کے لیے آمادہ ہو جائیں، تیار ہو جائیں۔ مسابقوں میں اور مقابلوں میں جہاں پر سرعت لینی ہے، وہ سبقت لینی ہے، بغیر آمادگی کے اس میدان میں اترنا یہ سادگی ہے، وہ ناکامی کی علامت ہے۔ خداوند تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ انسان کو ہم نے پیدا کیا ہے اور ایک صراط اس کے سامنے ایک میدان رکھا ہے، صراط ہے، اس کو صراط کے پہلے سرے پہ پیدا کیا ہے۔ ہمیں خدا نے کہاں پیدا کیا ہے؟ صراط کے پہلے سرے پر، جہاں سے شروع ہوتا ہے یہ راستہ، وہیں پہ ہمارا ولادت ہوئی ہے، صراط مستقیم کے بالکل آباد زیرو پوائنٹ پر، نقطۂ آغاز جو ہوتا ہے وہاں پر پیدا ہوئے ہیں۔ اور یہ بہت لمبا راستہ ہے، بہت لمبا، امیر المومنین کی بھی آہ نکلی ہے اس راستے کو دیکھ کر، فرمائے کہ آہ لطول سفر و بعد المسافہ و قلت زاد، افسوس کہ سفر بہت طولانی، راستہ بہت طولانی، مسافت بہت بعید، مقصد بہت دور، اور توشہ بہت تھوڑا ہے، یعنی عمر بہت کم ہے اس مقصد تک پہنچنے کے لیے۔ خوب صراط پر پیدا کیا ہے خدا نے ہمیں، سالک ہیں ہم، جیسے پہلے اشارہ کیا تھا، ایک سفر کرنا ہے ہم نے۔ یہ سفر مقصد کو دیکھیں اور عمر کو دیکھیں تو ٹہلتے ہوئے نہیں پہنچ سکتا انسان اس پر، یعنی جس طرح معمول ہے ہمارا، ٹہلتے ہوئے، لنگڑاتے ہوئے، دل بہلاتے ہوئے، اور ادھر دائیں بائیں کھوکھوں پہ اور ادھر ادھر وقت ضائع کرتے ہوئے، اس طرح تو چند کلومیٹر بھی اس راستے کا نہیں طے ہو سکتا۔ کہاں تک کا سفر ہے؟ خاک سے خدا تک کا سفر، یعنی یوں سمجھ لیں آپ، اگر اس کی مسافت مقرر کرنی ہے، خاک سے خدا تک پہنچنا ہے ہم نے۔ ہم فرزند خاک ہیں، خاک پہ پیدا ہوئے ہیں، خدا تک پہنچنا ہے، لقاء اللہ تک پہنچنا ہے۔ کتنا لمبا سفر ہے، تکاملی سفر۔ فرصت نہیں ہے ہمارے پاس لہو کی، لہو کی، وقت ضائع کرنے کی، ٹائم ضائع کرنے کی۔ اس کو توجہ کے ساتھ اس سفر کو کرنا ہے، ہم نے طے کرنا ہے، پورے لوازمات سفر کے، سب کچھ ضروریات خداوند تبارک و تعالیٰ نے فراہم کر دی ہیں، جو آگے ہی لازمی تھی وہ بھی بتا دی، نقشہ بتا دیا، رہنما بتا دیے، مربی بتا دیے، سب کچھ مہیا کر دیا تاکہ ہم اس سفر کو طے کریں۔ اور ساتھ ہی پھر یہ فرمایا کہ یہ ایسے ٹہلنے والا یا وقت ضائع کرنے والا سفر نہیں ہے، راستہ نہیں ہے، بلکہ اس سفر میں تمہیں سرعت لینی ہے۔ سارعوا الی مغفرت من ربکم، سرعت کے سرعت، سپیڈ لگاؤ گے تو پہنچو گے کسی مقصد پر، اگر سرعت نہیں ہے تمہارے اندر نہیں پہنچ سکتے ہو تم۔ پس سرعت اس سفر کا لازمی حصہ ہے، ادب ہے، یا کہیں ایک ماموریت ہے ہماری، کہ اصل سفر کے ساتھ سرعت کے ساتھ بھی جانا ہے ہم نے، وقت ضائع نہیں کرنا۔ خوبصورت کے ساتھ اور کیا کرنا ہے؟ سرعت کے ساتھ فقط یوں نہیں کہ سپیڈ لگانی ہے، نا، دوسروں سے آگے بھی نکلنا ہے، دوسروں سے آگے بھی نکلنا ہے۔ فاستبقوا الخیرات، خیر کی طرف سبقت لینی ہے دوسروں سے، یوں نہیں ہے کہ آپ جب پہنچائے آپ کو میڈل ملے گا، نا، خیر، یہ جو آگے رکھی گئی ہیں شیلڈ اور
مختلف کپ رکھے گئے ہیں آگے اس سفر کی انتہا میں، اس دوڑ کی انتہا میں، جن کا مختلف نام ہیں، پورے ہیں، وہ فلاں ہے فلاں، یہ ساری چیزیں ہر پہنچنے والے کو تو نہیں دیں گے ہم، جو پہلے پہنچیں گے، سبقت لے کر پہنچیں گے ان کے لیے ہیں، ورنہ وہ اعلیٰ چیزیں وہ لے جائیں گے، بعد میں بچی کھچی چیزیں بچ جائیں گی، چھلکے نصیب ہوں گے آپ کو۔ اگر چاہتے ہو کہ اعلیٰ چیزوں تک پہنچو تو آپ کو سبقت لینی پڑے گی، یعنی دوسروں سے آگے نکلو۔ بس سارے ایک تو سلوک ہے، سالک اللہ ہیں، دوم اس سلوک میں سرت ہے، وہ اس سرت میں بھی سبقت ہے، دوسروں سے آگے نکلنا ہے۔ خوب، جب یہ کام ہم نے کرنا ہے، چونکہ ہم تنہا تو نہیں ہیں، پوری بشریت ہے، اس وقت زمین پر تقریباً 7 ارب کے لگ بھگ، 6.5 سے اوپر ہو گئے، 7 ارب کے لگ بھگ انسان ابھی ایک ہی وقت میں، آج رات ہی سب جا رہے ہیں اس راستے کی طرف۔ وہ ان 7 ارب سے آپ نے سبقت لینی ہے۔ اس 7 ارب میں معلوم ہے کون کون ہیں؟ سارے وہ نہیں ہیں جو نشوں میں پڑے ہوئے ہیں، اس 7 ارب میں کچھ ایسے ہیں جن کی بہت سپیڈ ہے، اس 7 ارب میں کچھ ایسے ہیں جو سب کو چھوڑ کر بہت آگے جا چکے ہیں، اس 7 ارب میں شہداء ہیں، اس 7 ارب میں صدیقین ہیں، اس 7 ارب میں کچھ اہل علم ہیں، کچھ اہل عبادت ہیں، کچھ سالکان اللہ ہیں جنہوں نے سب کو پیچھے چھوڑ دیا اور سب سے آگے پہنچ گئے ہیں۔ آپ کو حکم ہے کہ ان کو بھی کراس کرنا ہے آپ نے، یعنی سب کو حکم ہے کہ سب سے آگے پہنچو تم۔ اگر ہمیں تیاری کے بغیر، آمادہ کیے بغیر اس صراط مستقیم پر کھڑا کر دیں، جس طرح سے ابھی آ کھڑے ہوئے ہیں، تیار کیے بغیر اگر صراط مستقیم پر، جہاں پر دوسروں کی سپیڈ بہت تیز ہے لیکن ہم سے چلا بھی نہیں جا رہا۔ کیوں نہیں چلا جا رہا؟ چونکہ اس راستے میں مسابقہ ہے، مسابقے میں آنے سے پہلے مشق کی ضرورت ہوتی ہے، ایک اور میدان دیکھنا ہوتا ہے۔ یہ میدان مسابقہ ہے، ایک میدان تربیت ہے، میدان آمادگی ہے، اس کو مزمار کہتے ہیں۔ مزمار میں اگر اترے ہوتے تو مسابقے میں آج سپیڈ بھی ہوتی، چونکہ مزمار میں نہیں اتارا گیا ہمیں، سیدھا اتار اٹھا کے یہاں کھڑا کر دیا گیا، ہم سے کچھ بھی نہیں ہو سکتا، کوئی کارکردگی نہیں دکھائی جا سکتی۔ کچھ ایسے ہیں کہ جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے موارد بیان کیے ہیں اسی خطبہ میں، کہ ان میادین میں تم آگے نکلو، دوسروں سے انفاق کرو۔ کچھ ایسے ہیں جو اصلا ممکن نہیں ہے ان کے لیے کہ ایک پیسہ راہ خدا میں خرچ کریں، کیوں؟ اس لیے کہ ان کو آمادہ کیے بغیر لا کر مسابقے کے میدان میں کھڑا کر دیا گیا ہے۔ ان کو مزمار پہلے دکھانا چاہیے تھا، پہلا ایک اور میدان ہے، میدان دیدہ ہوں تاکہ مسابقے میں کوئی کارکردگی دکھا سکیں۔ لہذا خداوند نے اہتمام کیا ہے، مضامیر بنائے ہیں مختلف، ان مضامیر میں تیاری ہوتی ہے، اور پھر وہاں جو تیار ہوتے ہیں انہیں مسابقوں کے لیے آمادہ کیا جاتا ہے۔ یا ایک اور آج کے جاری یا آج کی رائج ایک اصطلاح کے ساتھ اس مطلب کو سمجھتے ہیں، ہمیشہ اصلی مقابلوں سے پہلے ایک اور مقابلے ہوتے ہیں جن کا نام ہوتا ہے کوالیفیکیشن کے مقابلے، جن میں اصلی مقابلوں کے لیے جو امیدوار ہوتے ہیں وہ کوالیفائیڈ ہوتے ہیں، یعنی ان کی صلاحیتیں جانچی جاتی ہیں یا ان کے اندر صلاحیتیں پیدا کی جاتی ہیں۔ اس میں بہت رش ہوتا ہے، کوالیفائی مقابلوں میں بہت رش ہوتا ہے، ممکن ہے 1000 آدمی آئے اس کے اندر، اصل میں 10 آدمی چاہیے تھے ہمیں، لیکن 1000 آدمی چنتے ہیں وہ، ان 1000 آدمی کو اس میدان میں دوڑاتے ہیں، اس میں سے مثلا فرض کر لے کے 1000 میں سے 500 انتخاب ہو جاتے ہیں، باقی رد ہو جاتے ہیں، ان 500 کو پھر ان میں دوڑ لگواتے ہیں، ان 500 میں سے پھر 100 رہ جاتے ہیں، ان 100 میں سے پھر 20 رہ جاتے ہیں، 20 میں سے پھر 10 رہ جاتے ہیں۔ ان مقابلوں کو کہتے ہیں کہ یہ کوالیفائی مقابلے ہیں، ان میں جو کوالیفائیڈ ہوں ان کو مسابقے میں اتارا جاتا ہے۔ اسی طرح خداوند تبارک و تعالیٰ نے جو میدان مسابقہ رکھا ہے، اصل دین کا جو میدان ہے و زندگی کا جو میدان ہے، ہمارا عملی زندگی کا یہ مسابقہ ہے، یہ دنیا مسابقہ ہے، اس میں اترنے کے لیے ہمیں پہلے ضرور کوالیفائی مقابلہ یا مسابقہ ایک میدان دیگر ہونا چاہیے، جس میں ہم اپنی استعداد ثابت کر سکیں کہ ہم اس میدان کے ہیں، ہم بھی اس مقابلے کے لیے کوالیفائی کرتے ہیں، ہمارے اندر بھی اتنی صلاحیت و استعداد موجود ہے۔
اس لیے خداوند نے دیکھیں کس قدر خوبصورت و حسین نظام اللہ نے بنایا ہے کہ مسابقوں میں اتارنے سے پہلے میدان تربیت بھی ساتھ بنایا ہے. وہ میدان تربیت مختلف ہے, اس میدان تربیت میں سے ایک ماہ مبارک رمضان ہے. کیوں ہر سال تکرار ہوتا ہے؟ تاکہ دوبارہ آمادگی ہو. پہلی آمادگی پچھلے رمضان کی سال بھر مسابقہ دینے سے ختم ہو گئی, اور سال بھر بعض حرکات و سکنات اور بعض مصروفیات کی وجہ سے وہ آمادگی ہم میں زائل ہو گئی. کھاتے رہے, سوتے رہے اور لاپرواہی کرتے رہے, غفلت سے کام لیتے رہے, لابھ میں اور اپنی دوسری چیزوں میں, ایسے لا یعنی مسائل میں اتنے الجھے رہے کہ وہ پچھلے سال جو آمادگی پیدا ہوئی تھی وہ ختم ہو گئی. اس سال پھر مزمار میں اتارا جاتا ہے. اسی طرح کا ایک مزمار حج ہے. حج خداوند نے طلب کیا تمام امت کو, تمام امت مسلمہ کے بہترین منتخب لوگوں کو چنا. وہاں پر بھی کہا کہ ہر ایک نہ آئے, کوالیفائیڈ لوگ آئے اس میں, یعنی مستطیع لوگ آئے اس میں. من استطاع الیہ سبیلا, یعنی پہلے ایک میدان رکھا استطاعت پیدا کرنے کا, اس میں دیکھا کہ اکثریت نکمے نکلے. استطاعت, ایک سفر کی استطاعت نہیں ہے ان کے اندر. خوب ظاہر ہے کہ ایسوں کو بلا کے کیا کریں ہم حاج میں, جن کے اندر جن کے پاس ایک سفر کی استطاعت, اپنی پوری زندگی میں ایک سفر کی استطاعت نہیں بنا سکے, ان کے ذریعے تو کوئی کام نہیں ہو سکتا. لہذا منتخب لوگ چنے. من استطاع الیہ سبیلا, اس استطاعت کا دائرہ وسیع ہے, صرف پیسے نہیں ہیں, استطاعت وسیع ہے, یعنی ذہنی استعداد ہو, جسمانی استطاعت ہو اور مالی استطاعت ہو اور حوالوں سے شعور کی استطاعت ہو ان کے اندر, تاکہ یہ آئیں. وہاں آ کر انہیں کیا کریں گے یہ منتخب لوگ, یہ کوالیفائیڈ آ کے کیا کریں؟ خداوند نے کہا تھا کہ کوالیفائیڈ لوگ آئیں. اور اپنے یہاں یہ رواج ہے کہ جب تک کچھ کرنے کے قابل ہوتا ہے آدمی حج نہیں کرتا. حج اس وقت کرتا ہے جب کسی کام کے قابل نہیں رہتا, ویل چیئر پر مثلا اس کو بھیجتے ہیں, یا 80-90 سال کے بعد اس کو بھیجتے ہیں کہ جب وہ چلنے کے قابل بھی نہیں رہتا. خداوند نے فرمایا تھا کوالیفائیڈ آئیں, فٹ لوگ آئیں. یا بیٹا فٹ ہوتا ہے, بیرونی ملک روزگار کر رہا ہوتا ہے, انفٹ باپ کو بھیجتا ہے جا کے حج کرو آپ جا کر مرنے سے پہلے پہلے ایک دفعہ. وہ خدا نے آپ کو بلایا تھا جو جوان ہیں, حج جوانی کی عبادت ہے, جوانی میں کرو. کوالیفائڈ لوگ ہو, کیوں کہ حج میں کچھ اور تربیت دی جائے گی آپ کو. حج بھی مزمار ہے, حج میدان مقابلہ نہیں ہے, اصلی مسابقہ نہیں ہے, مسابقے کی تیاری کا میدان ہے. وہاں تیاری کروائی جاتی ہے. خوب کیا تیاری کروائی جاتی ہے, اب ذرا دیکھیں حج میں جو تیاری کرائی جاتی ہے, اتنی زیبا حسین تیاری. شروع گھر سے شروع ہوتا ہے, انسان میقات پہ پہنچتا ہے, میقات پہ الگ تیار کیا جاتا ہے, پھر وہ حرم میں آتا ہے, حرم میں آ کے الگ اسے عمل انجام دلوایا جاتا ہے. کیا کیا کن کن لوگوں کے نقش قدم پر چلایا جاتا ہے, کتنے مربی حج میں بیٹھے ہوئے ہیں. آتے ہی حج پر پہنچتے ہی پہلے ابراہیمی عمل انجام دو, ابراہیمی عمل سے فارغ ہوئے ہیں تو اب حاجر کا عمل انجام دو, صفا و مروہ کے درمیان دوڑ لگاؤ, پھر اس کے بعد اسماعیل کا عمل انجام دو, پھر اس کے بعد عرفہ میں چلے جاؤ, منا میں چلے جاؤ, پھر اس کے بعد آپ مشر میں چلے جاؤ, مشر میں اسلحہ اکٹھا کرو, اسلحہ اکٹھا کر کے صبح اٹھتے ہی نہار منہ جا کر سب سے پہلے حملہ کرو سب سے بڑے شیطان پر جا کر. خوب یہ کنکریاں ہم ثواب کے لیے مار کر لے آ جاتے ہیں, جو بچتی ہیں تبرک کے طور پر واپس گھر لے آتے ہیں. لوگوں اور چومتے ہیں, لوگ کہتے ہیں یہ کنکریاں چاند شیطان کو ماری, یہ بچ گئی ہیں, اس کو چوم کے تبرک کے طور پر رکھتے ہیں, جب مریں تو ساتھ رکھنا ہمارے. یہ اسلحہ تھا شیطان پہ چلانے کے لیے. سیمٹ کا شیطان شیطان نہیں ہے, اور نہ یہ کنکری اسلحہ ہے, یہ مزمار تھا. مزمار میں ہمیشہ وہ کرتوس استعمال کیے جاتے ہیں جن کے اندر مرمی نہیں ہوتی, مس کرتوس استعمال کیے جاتے ہیں, یعنی ایسے کرتوس استعمال کیے جاتے ہیں, تمرین مشق کرتوس ہوتے ہی الگ ہیں, جن کی آواز ہوتی ہے لیکن ان کے اندر کوئی مرمی موجود نہیں ہوتی. کیوں ان کرتوسوں سے؟ چونکہ ابھی تیاری ہو رہی ہے, ابھی تو مارنا نہیں ہے کسی کو, یہ سیمنٹ ہے جس کو آپ نے پتھر مارنا ہے اور چھوٹی سی کنکری مارنی ہے. یہ مزمار ہے, آپ کو شیطان مارنے کا طریقہ بتا رہے ہیں, دشمن مارنے کا طریقہ بتا رہے ہیں, مسلح ہونے کا طریقہ بتا رہے ہیں, آپ کو منا میں آ کر قربانی کا طریقہ بتا رہے ہیں کہ کس طرح سے کیا چیزیں قربان کرنی ہیں آپ نے, وہ روش سکھا رہے ہیں. ورنہ بکرا قربان کرنا مقصود نہیں تھا, بکرے کی گردن کاٹنا مقصود نہیں تھا, آپ کو آمادہ کرنا مقصود تھا. یہ بکرا جو کٹوا رہے ہیں آمادہ کر رہے ہیں, سر منڈوا رہے ہیں آمادہ کر رہے ہیں,
پتھر آپ کو کنکریاں مروا رہے ہیں, آمادہ کر رہے ہیں, لبیک کروا رہے ہیں, اب آمادہ کر رہے ہیں, لباس تبدیل کروا دیا, آمادہ کر رہے ہیں, ایک سہارا سے دوسرے سہارا میں منتقل کر رہے ہیں, آمادہ کر رہے ہیں. یہ مزمار ہے آپ کا, تیار ہو کس کے لیے؟ اصلی میدان کے لیے. اصلی میدان وہاں سے واپس آ کر ہے, یعنی زندگی, یعنی حیات پوری. اس پوری حیات میں تیرے اب سیمنٹ کے دشمن نہیں ہیں, حقیقی دشمن ہیں. اب تجھے ان دشمنوں سے پالا ہے, ان بڑے دشمنوں سے پالا ہے اور چھوٹے دشمنوں سے پالا ہے, اور ان پر تو نے کنکریاں نہیں پھینکنی ہے, ان پر اپنے زمانے کا اسلحہ چلانا ہے تو نے. اور یہاں آ کر تو نے بکرے نہیں کاٹنے ہیں, بلکہ واقعا اپنے محبوب کاٹنے ہیں, یعنی پاؤں کی زنجیریں کاٹنی ہیں, وہ چیزیں جو تیرے دل میں بیٹھی ہوئی ہیں, جن کی حب اور تجھے کچھ کرنے نہیں دیتی, ان چیزوں پہ چھری چلانی ہے تجھے واپس آ کر. تجھے بہت سارے رابطے چھوڑنے ہیں, تجھے بہت سارے رشتے چھوڑنے ہیں, تجھے بہت ساری دوریاں برداشت کرنی ہیں. صرف بکرا کاٹ کر تو نہیں انسان بہشت میں جا پہنچتا. یہ بھی ایک مزمار ہے, حج بھی ایک مزمار ہے. اور حج سے پہلے ماہ مبارک رمضان ہے. آپ ماہ مبارک رمضان کی دعاؤں میں دیکھتے ہیں کہ ایک دعا ماہ مبارک میں یہ ہے کہ پروردگارہ مجھے حج کی توفیق عطا فرما, زیارت بیت اللہ الحرام نصیب فرما, فی حاذا العام وفی کل عام, اس سال بھی توفیق عطا فرما, اس سال بھی توفیق عطا فرما. یعنی یہ کہ ایک انسان جب ایک آمادگی اور تربیت کے میدان میں جاتا ہے, ایک کورس کرتا ہے, تو اس کورس میں اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ ایک اور بڑا اعلیٰ کورس موجود ہے رمضان کے علاوہ, اور وہ حج ہے. جب ایک کورس کراتے ہیں ہمیں, تو وہاں کہا گیا ہے کہ دوسرے کورس کے لیے بھی درخواست دے دو, ابھی یہیں سے شاید منظور ہو جائے. لیکن کب منظور ہوگی؟ اگر یہاں اچھی کارکردگی دکھائی تو اس کے لیے بھی درخواست منظور ہوگی. لیکن جو اس کورس میں ہی فیل ہو گیا, جس نے دو نمبر لیے, اس کورس میں جس نے صرف کیا پکوڑے اور سحری کھائی بس, اسے دوسرے کورس کے لیے نہیں انتخاب کرتے. حتیٰ پیسے مستطی بھی ہو جائے, ملینر بھی ہو جائے, اسے نہیں انتخاب کرتے. بہت سارے ایسے ہیں کہ خداوند تبارک و تعالیٰ وہ حج کا ارادہ ہی نہیں کرتے, اگر کریں بھی تو اسی سمے ان کو کوئی سفر اور پیش آ جاتا ہے. اسی سمے جب حج کا موسم و سیزن آتا ہے تو وہ چلے جاتے ہیں یورپ تفریح کے لیے, ان کے یہاں کوئی مریض ہو جاتا ہے, ان کے یہاں کوئی شادی بیاہ ہو جاتی ہے, ان کے یہاں کوئی مر جاتا ہے, ان کے یہاں کوئی اور مشکل پیدا ہو جاتی ہے اسی سمے. یعنی خدا نہیں چاہتا کہ یہ شخص دوسرے مزمار میں آئے, کیونکہ رمضان میں فیل ہو گیا ہے. یہ اس نے کیا کارکردگی دکھائی ہمارے رمضان میں؟ پس بنابراین یہ مزامیر ہیں, ان کو اس دید سے دیکھیں ہم کہ ماہ مبارک رمضان اصلی میدان میں اترنے کے لیے تیاری کا میدان ہے, آمادگی کا میدان ہے. یہ اصلی میدان نہیں ہے, یہاں تربیت پانی ہے, اپنے آپ کو چابک کرنا ہے, اپنے آپ کو آمادہ کرنا ہے اصلی میدان کے لیے. خب اصلی میدان کیا ہے؟ اصلی میدان وہی اصل زندگی, اصل حیات اصلی میدان ہے. رمضان کے آثار ہماری زندگی میں برآمد ہونے چاہیے, رمضان کے آثار ہماری زندگی کے سارے شعبوں میں آنے چاہیے. یعنی وہ اصلی میدان ہے جہاں پر یہ تیاری پتہ چلے گی کہ تیاری کی ہے یا نہیں. عید کے بعد پتہ چلے گا کہ رمضان کیسے گزرا ہے. اب اگر پھر سود کھا رہا ہے, پھر حرام کھا رہا ہے, پھر جھوٹ بول رہا ہے, پھر غیبت کر رہا ہے, پھر مثلا مسلمین کا خیال نہیں رکھتا, پھر جن جن میدانوں میں اس کو حاضر ہونا چاہیے تھا حاضر نہیں ہے, نہیں نظر آتا وہاں پر, معلوم ہوا فیل ہو گیا ہے. وہ اس نے درخواست بھی دی ہوئی ہے کہ مجھے اگلے کورس کے لیے فی حاد العام وفی کل عام, ہر سال مجھے حج پہ بھی لے جانا. وہ خدا ون کہتے کہ تو نے مگر یہاں کیا کیا کہ تجھے حج پر لے کر جاؤں. اور اگر چلا بھی جائے پیسے کے زور پر, حج پر چلا بھی جائے, دعوت خدا سے نہیں جاتا, چلا بھی جاتا ہے, خوب وہاں پر بھی چائنا اور جاپان کی چیزیں خرید کے بنڈل باندھ کے گھر لے آتا ہے, اس میدان میں بھی فیل ہوتا ہے. واپس آ کر لوگ اور ڈرتے ہیں حاجی صاحب سے کہ پہلے تو صرف مومن تھا, اب حاجی بھی ہو گیا ہے. یہ اسے اور زیادہ پناہ مانگتے ہیں لوگ کہ خدا ہے اس کے شر سے ہمیں بچانا. تو یعنی شقی تر ہو کر آتا ہے. یہ درست توجہ فرمائیں, مزمار جو میادین مزامیر ہوتے ہیں, یعنی تیاری کے میدان ہوتے ہیں, ان میں اگر انسان تیار نہ ہو تو پھر شقاوت آ جاتی ہے. اگر نہ وہ کورس پورے کر سکے درست, شقاوت و قساوت قلبی آ جاتی ہے, یہ ہلاک ہو جاتا ہے یہ انسان. اس لیے حضرت امام حسن علیہ السلام کیا فرماتے ہیں کہ ان اللہ جعل شہر رمضان مزمارا لخلقہ, خداوند تبارک و تعالی نے ماہ مبارک رمضان کو مزمار قرار دیا ہے, یعنی اصلی مسابقے کے لیے آمادگی کا میدان قرار دیا ہے.
فَيَسْتَبِقُونَ فِيهِ بِطَاعَتِهِ إِلَى مَا رَضَاتِهِ، لہذا یہ سبقت لینے کے لیے تاکہ خدا کی رضا کی طرف سبقت لیں. فَسَبَقَ قَوْمٌ فَفَازُوا، جس قوم نے سبقت لے لی اصلی میدان میں رمضان میں تیاری کی اور بعد میں مسابقے میں شرکت کی اور مسابقے میں جیت گیا، ففازو، یہ کامیاب ہوئے ہیں. وقصر آخرون، لیکن دوسرے وہ پیچھے رہ گئے ہیں، تقصیر کی ہے انہوں نے، کوتاہی کی ہے، سستی کی ہے انہوں نے. فخابو، ہلاک ہو گئے وہ. پس رمضان میں فیل ہونا یعنی ہلاک ہونا، یوں نہیں کہ ہم جیتے نہیں، فقط نہ جیتنا یعنی ہلاکت. فل عجب و کل العجب، بس تعجب ہے اس انسان سے جو عید کے دن ہنس رہا ہے، کھیل رہا ہے، در حالی کہ اس نے کوئی کارکردگی یہاں پر نہیں دکھائی ماہ مبارک رمضان میں. ایک ناکام اور فیل آدمی جو ہلاکت میں جا رہا ہے، دلدل میں جا رہا ہے، وہ ہنس رہا ہے. امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ دنیا بھی مزمار ہے، یہ دنیا انسان کے لیے مزمار ہے. خطبہ 28 میں نہج البلاغہ میں خطبہ نمبر 28 میں حضرت فرماتے ہیں، اما بعد، فان الدنیا قد ادبرت واذنت بوداع، فان الاخره قد اقبلت واشرفت باطلاع. دنیا اور آخرت کے الگ الگ رخ ہیں. دنیا آپ سے جا رہی ہے، ودا کر رہی ہے، رخصت ہو رہی ہے، خدا حافظ کر رہی ہے کہ تم جاؤ، اور ادھر سے آخرت آ رہی ہے آپ کے استقبال کے لیے آ رہی ہے. یعنی دنیا کا رخ کسی اور طرف ہے، دنیا ادبار کر رہی ہے، رخ موڑ کے جا رہی ہے آپ سے، اور آخرت آپ کی طرف رخ کر کے آ رہی ہے، دامن پھیلا کے آ رہی ہے آپ کی طرف. الا، اب جان لو، وَإِنَّ الْيَوْمَ الْمِزْمَارِ، آج مزمار ہے. آج یعنی تربیت کا میدان ہے، وقت تربیت ہے آج. وَغَدًا السباق، کل مقابلہ ہوگا، جب حساب و کتاب ہوگا وہاں مقابلہ ہوگا. آج یہاں پر مزمار ہے، یہ یا تیاری کرو، دنیا میں تیاری کرو اپنی، ضائع نہ کرو یہ فرصت. الا وان اليوم المزمار وغدا السباق والسبقات الجنہ والسبقات الجنہ، مسابقہ کیا ہے؟ جنت. والغایۃ یعنی انعام، وہ جو جیت ہوگی، جیتنے والا کہاں پہنچے گا؟ بہشت میں، جیتا ہوا انسان بہشت میں پہنچے گا. والغایت النار، اور جو شکست کھا گیا وہ جہنم میں جائے گا. یعنی یہ ایسا مقابلہ ہے کہ ٹائم ہے اس کا، حد ہے اس کی، اگر اس میں سبقت لی تو جنت میں جاؤ گے. یوں نہیں ہے کہ ہم جب بھی پہنچے، شام کو پہنچے، صبح پہنچے، سال بعد بھی پہنچے، بالآخر پہنچیں گے تو وہیں جائیں، یہ پہنچے نہ. خیر، سبقت لینے والے پہنچ جائیں گے، دوسروں کے لیے دوسرا دروازہ کھول دیا جائے گا، جہنم کا دروازہ. جس طرح کورس میں جو پاس ہوتے ہیں ان کے لیے جشن ہوتا ہے، ڈگریاں دیتے ہیں، انعام، میڈل، شیلڈ دیتے ہیں، اور جو فیل ہوتے ہیں وہ رو رہے ہوتے ہیں، ان کے لیے جہنم ہوتی ہے. افلا تائب من خطیته قبل منیته، خوب اس میں اب تیاری کیسے کریں؟ تیاری کے لیے ضروری ہے، مزمار کے لیے ضامر بنو، ضامر توبہ کرو. توبہ یعنی بوجھ ہلکا کرو، فربہی کم کرو، گناہ کم کرو اپنے، یہ بوجھ ہے تمہارے کندھوں کے اوپر فراوان پڑا ہوا، اس کو کم کرو تم، اور مشکلات اپنی کم کرو، آزادی حاصل کرو تاکہ آسانی سے یہ سفر تم طے کر سکو. خطبہ مبارکہ 83 میں نہج البلاغہ کے خطبہ نمبر 83 میں، ذرا مفصل خطبہ ہے یہ، وہی خطبہ العجیبہ وتسمى بالغراء، خطبہ غراء جس کو کہتے ہیں، سید رضی فرماتے ہیں یہ خطبہ غراء ہے. اس کے تقریباً دوسرے تیسرے پیراگراف میں حضرت نے احوال
عباد اللہ بیان کیے ہیں کہ عباد خدا کیسے ہوتے ہیں. عباد ان مخلوقون اقتداراً و مربوبون اقتصاراً. عباد خدا کون ہوتے ہیں؟ بندگان خدا. بندگان خدا وہ ہوتے ہیں جن کو خداوند تبارک و تعالیٰ نے اپنی قدرت کے ذریعے سے پیدا کیا ہے. و مربوبون اقتصاراً, اور خداوند تبارک و تعالیٰ نے انہیں مربوب کیا, تربیت کی ہے, وہ پرورش یافتہ خدا ہیں. و مقبوضون احتضاراً, اور یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو جن کی روحیں قبض کی جاتی ہیں فرشتوں کے ذریعے سے احتضار کی حالت میں. و مزمنون اجداساً, اور یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو جن کو مرنے کے بعد گڑھے میں قبروں میں گاڑ دیا جاتا ہے. وَقَائِنُونَ رُفَاتًا, اور اس کے بعد ان کے جسم پوسیدہ ہو جاتے ہیں. وَمَبْعُوثُونَ أَفْرَادًا, اور جنہیں بعد میں اکیلا قبروں سے اٹھایا جائے گا. وَمَدِينُونَ جَزَاءً, اور انہیں ان کے اعمال کی نیک جزا دی جائے گی. وَمُمَيَّزُونَ حِسَابًا, اور ان کا حساب ہوگا وہاں پر. قَدْ أُمْهِلُوا فِي طَلَبِ الْمَخْرَجِ, اس سے پہلے یعنی اس مرحلے تک پہنچنے سے پہلے انہیں مہلت دی گئی تھی, انہیں مہلت دی گئی تھی تاکہ اپنے آپ کو خارج کریں, گمراہیوں سے خارج کریں, اپنے آپ کو جہالتوں سے اور غفلتوں سے خارج کریں, ہلاکتوں سے باہر لے کریں. وَهُدُوا سَبِيلَ الْمَنْهَجِ, اور نجات کے راستوں کی طرف انہیں ہدایت کی گئی تھی. وَأُمِّرُوا مَحْلَ الْمُسْتَعْتِبِ, اور ان لوگوں کو مہلت دی گئی تھی. کس طرح کی مہلت دی گئی تھی؟ اس طرح سے کہ تاکہ اپنے لیے یہ اس شخص کی طرح ہوں جو اپنی ساری فرصت سے فائدہ اٹھاتا ہے, تھکتا ہے اور ساری فرصت سے فائدہ اٹھا کر کوشش کرتا ہے پہنچنے کا, پہنچنے کی اپنے ہدف تک. وَقُشِفَتْ عَنْهُمْ صُدَفُ الرَّيْبِ, اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جن سے شک و شبہات دور کیا گیا تھا, یا جن کے لیے شک و شبہات کے پردے کھول دیے گئے تھے تاکہ واضح ہو حق ان کے لیے. وَخُلُّوا, اب توجہ فرمائیں, یہ وہ لوگ ہیں کہ جب دنیا میں زندہ تھے. وَخُلُّوا لِمِزْمَارِ الْجِيَادِ, اور ان کو مزمار جیاد کے لیے آزاد چھوڑ دیا گیا تھا, یعنی اس میدان کے لیے جہاں پر گھوڑے دوڑتے ہیں یا تیار ہوتے ہیں, اس مزمار جیاد کے لیے ان کو بالکل کھلا چھوڑ دیا گیا تھا. یعنی وہ گھوڑا جس کو تربیت کے میدان میں آزادی ہو, وہ سب سے چابک گھوڑا ہوتا ہے. وہ گھوڑا جس کو میدان مزمار میں مثلا زخمی ہو جائے, اس کو خوراک کم دیں, اس کو سہولتیں کم دیں, وہ نہیں تیار ہو سکتا. لیکن جس کو میدان مزمار میں, تربیتی میدان میں آزادی ہو, یہ وہ تھے عباد خدا. آج قبروں سے جن کو اٹھا کر حساب و کتاب لیا جا رہا ہے, کل میدان مزمار ان کے لیے رکھا گیا تھا اور اس میں ان کو آزادی دی گئی تھی. ورویت الارتیاد و انات المقتصب المرتاد وفی مدت الاجل و مسترب المحل. اسی خطبہ میں مورد دیگر اس سے بھی زیادہ زیبا تر امیر المومنین علیہ السلام نے اسی مطلب کے لیے بیان فرمایا ہے. اولستم ابناء القوم والآباء, کیا تم بھی اسی قوم کے فرزند نہیں ہو جو گزر چکی ہے پہلے؟ تم بھی تو اسی کے بیٹے ہو. واخوانہم والاقرباء, تم بھی تو انہی کے بھائی اور انہی کے رشتہ دار ہو. تحتزون امثلتهم, تم انہی کے نقش قدم پر چل رہے ہو, انہی کے راہ و روش کو تم نے اپنا لیا ہے. وترکبون قدتهم, اور تم اسی جادے پر قدم رکھ رہے ہو. وترکبون قدتهم وتطعون جادتهم, انہی کے جادے اور انہی کی راہ پر تم جا رہے ہو, اور ان کو انہی کو تم نے اپنے لیے نمونہ بنایا ہوا ہے. فالقلوب قاسیۃ عن حظھا, فالقلوب قاسیۃ عن حظھا, دل تمہارے سخت ہو گئے ہیں. لاہیتن ان رشدہا, نشو نما کرنے کے بجائے لاہی بن گئے ہیں. لاہی یعنی مشغول, سرگرم. پہلے بارہا اشارہ ہوا ہے کہ لاہ و لاہی اس سرگرمی کو کہتے ہیں, اس مشغولیت و مصروفیت کو کہتے ہیں جو انسان کو اصلی کام سے دور کر دے, روک کر کسی اور مشغلے میں انسان کو لگا دے. وہ مشغلہ بے شک فائدہ ہو یا جو بھی ہو, اس میں ممکن ہے ایک بہت اچھا کام ہو لیکن اصلی کام نہیں ہے. جس طرح ایک شخص آیا ہے حوزہ علمیہ میں پڑھنے کے لیے, اصلی کام اس کا پڑھنا ہے, یہ یہاں آ کر پڑھنے کے علاوہ باقی سارے اچھے اچھے کام کرے, یہ
جتنی اچھے کام ہیں وہ سارے یہاں حوضے میں کرے سوائے پڑھنے کے. یہ جتنے اچھے کام ہیں یہ قرآن اور امیر المومنین کی زبان میں کیا ہیں؟ لہو ہیں, یہ سب لہو ہیں. کیونکہ لہو اسی سرگرمی کو کہتے ہیں جو انسان کو اصلی کام سے دور کر دے, روک دے, یہ لاہی ہے. فالقلوب قاسیتن لاہیتن ان رشدہا سالکتن فی غیر مزمارہا. اور یہ نفوس, یہ قلوب سالک تو ہیں, دوڑ تو رہے ہیں, کوششیں کر رہے ہیں, فعال ہیں, لیکن فی غیر مزمارہا, جو میدان ہے مزمار کا اس کے علاوہ کسی میدان میں دوڑ رہے ہیں. خوب آپ دیکھیں, ابھی ہم آپس میں اپنی زندگیوں کو سب دیکھیں, ایک دوڑ میں سب شریک ہیں, ایک بےہودہ ترین دوڑ میں سب شریک ہیں. دیکھا دیکھی مادیت کی دوڑ میں, ظاہری امتیازات کی دوڑ میں, کاذب عناوین کی دوڑ میں, کاذب شخصیت سازی کی دوڑ میں, لذتوں کی دوڑ میں, عیش و عشرت کی دوڑ میں, اور جھوٹا وقار و عزت بنانے کی دوڑ میں سب کے سب ہمیں اس وقت ابھی مشغول ہیں. یہ غیر مزمار ہے, اس میدان کے لیے ہمیں خدا نے نہیں پیدا کیا تھا. ایک دوسرے پر برتری جتلانا, فخر و تفاخر میں, مال میں اور اولاد میں اور مثلا دنیا میں اور مادیت میں, اس وقت سب لوگ اس دوڑ میں لگے ہوئے ہیں کہ دوسرے نے اپنا بچہ فلاں بھیجا ہے, ہم نے بھی وہیں بھیجنا ہے. اس وقت لوگ پاکستان ہی کو دیکھیں, اب ایک گمراہی جو عام پھیل گئی ہے اور ایک ہنسنے میں تبدیل ہو گئی ہے, منکر تھا جو معروف بن گیا ہے. پہلے لوگ بچوں کو بچوں کے لیے پڑھاتے تھے کہ یہ بچہ پڑھ کے کہیں بن جائے, اس کی کوئی عزت و آبرو بن جائے. اس وقت لوگ پاکستان میں اور پوری دنیا میں ہی ایسے ہے, اچھے اسکولوں میں ڈالتے ہیں تاکہ والدین کی عزت بن جائے کہ ان کا بچہ کتنے اچھے بڑے اسکول میں پڑھتا ہے, مہنگے اسکول میں پڑھتا ہے. کاذب اقدار یہ ہیں ایک معاشرے کی, اور اس دوڑ میں لگے ہوئے ہیں. بچوں کو بڑے بڑے اسکولوں میں ڈالنا, بھاری بھاری فیسیں دے کر, نہ اس لیے کہ یہاں پر بچوں کی تربیت ہوتی ہے, بلکہ اس لیے کہ نام بڑا ہوتا ہے کہ ہمارا بچہ اس محفل میں, مجلس میں جب سب بتائیں گے تمہارا بچہ کہاں پڑھتا ہے, تو ہم اتنے مہنگے اسکول کا نام لیں کہ سب کے منہ بند ہو جائیں وہاں پر, اس لیے بچوں کو پڑھاتے ہیں وہاں پر. یہ دوڑ ہے, اسی دوڑ میں سب تباہ ہو رہے ہیں. یہ خطرناک دوڑ ہے, تباہ کن و ہلاک کنندہ دوڑ ہے, جس میں سب ہلاک ہو رہے ہیں. یعنی ایک دلدل ہے جس میں دوڑ دوڑ کے دلدل کی طرف جا رہے ہیں, اور اگلے دس کے ڈوب رہے ہیں, یہ پچھلے بھی اسی کی طرف جا رہے ہیں بیڑ چال کے تحت. امیر المومنین فرماتے ہیں جب دل قاسیہ ہو جائیں, جب دل سخت ہو جائیں, اس وقت انسان دوڑ میں شرکت کرتا ہے, لیکن نہ اس دوڑ میں جو خدا نے رکھی ہے, اس میدان میں جو خدا نے رکھا ہے, اس میدان میں جا دوڑتا ہے جہاں نہیں دوڑنا چاہیے اس کو. ہم بہت ساری دوڑوں میں لگے ہوئے ہیں اس وقت, ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوششوں میں لگے ہوئے ہیں. وہ میدان جو ممنوع ہیں, جو خطرناک ہیں, دلدلی میدان ہیں, ان میادین میں ایک دوسرے سے آگے نکلیں. نیچا دکھانا نہیں کہا گیا, مزمار میں تیار ہو کے اصلی مسابقے کے میدان میں آئیں, دوسروں سے سبقت لیں, نہ دوسروں کو نیچا دکھائیں, دوسروں سے سبقت لیں. اس دوسرے کو بھی کہا گیا کہ تم بھی اس سے سبقت لو. وہ ممکن ہے دونوں ہم زمان پہنچیں گے, مطلوب ترین حالت یہ ہے کہ سب ہم زمان پہنچیں, سب ایک ساتھ پہنچیں, آگے پیچھے نہ پہنچیں تم سب. بس اس وقت جو مزمار ہم نے اپنے لیے بنائے ہوئے ہیں, جہاں تربیت گاہیں اپنے لیے بنائی ہوئے, کہیں پر ہم چوری کی تربیت لے رہے ہیں, کہیں جھوٹ بولنے کی تربیت لے رہے ہیں, کہیں پر دھوکہ اور فراڈ دینے کی تربیت لے رہے ہیں, کہیں پر کیا کیا آمادگیاں اپنے اندر پیدا کر رہے ہیں. خوب یہی آمادگیاں مثلا ابھی بہت سارے علم دین کے نام پر عوام کو فریب دینے کی تربیت حاصل کر رہے ہیں کہ کیسے چٹکلے ماریں, کس طرح عوام کو فریب دیں, کس طرح خوشحال کریں, کس طرح آنسو نکالیں ان کے, کس طرح ان کی جیبیں خالی کریں, کس طرح اپنی موقعیت حاصل کریں. یہ مزمار نہیں تھا, خداوند نے یہ مزمار نہیں ہمارے لیے مقرر کیا تھا کہ تم فراڈ کی ٹیکنیک سیکھنے کے لیے یہاں پر بھیجے نہیں گئے ہو, تم بھیجے گئے ہو تاکہ خود کو بھی نجات دو, دوسروں کو بھی نجات دو. اس مزمار کے اندر ماہ مبارک رمضان یہ مزمار ہے. اس کے علاوہ بھی امیر المومنین علیہ السلام نے ایک اور مورد میں بھی اسی نقطے کی طرف اشارہ فرمایا ہے, خطبہ نمبر 106 میں. اسلام کے بارے میں فرماتے ہیں حضرت, فہو ابلج المناہج, اسلام جس کے راستے بہت ہی روشن و واضح ہیں, واوضح الولائج,
جو مذہب ہیں اس کے جانے کے طریقے ہیں وہ بہت ہی روشن. مشرف المنار بلند نشانیاں ہیں جس کی, وہ مشرق الجواد اور جس کے تابناک جادے ہیں. مضیء المصابیح اسلام وہ ہے جس کے راستوں پر روشنیاں ہیں, اندھیرا و ظلمت نہیں ہے. کریم المزمار اور اسلام کے جو مزامیر ہیں وہ بہت کریم ہیں, کریم المزمار ہے اسلام. رفیع الغایہ جامع الحلبہ متنافس السبقہ شریف الفرسان التصدیق منہاجہ. یہ صفات ہیں اسلام کی کہ ایک میدان خداوند تبارک و تعالیٰ نے مزمار تمہاری تربیت کا جس میں تمہیں سبقت کے لیے تیار کیا جاتا ہے وہ اسلام ہے. اس کا مزمار بہت کریم ہے, یعنی اس مزمار میں جب آؤ گے تو لعامت نہیں سیکھو گے, خست نہیں سیکھو گے. اس میدان میں جب آؤ گے تو تمہارے اندر کرامت پیدا ہوگی, شرف پیدا ہوگا, جس طرح سے کہ کریم اہل بیت حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ماہ مبارک رمضان تمہارے لیے خدا نے مزمار قرار دیا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی خطبہ شریفہ میں نشاندہی کی ہے جن میادین کی, جہاں پر سبقت لینی ہے تمہیں. ان میادین میں حضرت نے فرمایا کہ فإن الشقیا, یعنی ابھی تیار کرو, فاسأل اللہ بنیات صادقہ وقلوب طاہرہ, خدا سے طلب کرو سچی نیتوں کے ساتھ اور پاک دلوں کے ساتھ. کس چیز کی طلب کرو؟ ان یوفقکم للصیام, کہ خداوند تبارک و تعالیٰ تمہیں روزے کی توفیق دے, موفق کرے. والتلاوت کتاب, اور خدا تمہیں قرآن کی تلاوت کی توفیق دے. فإن الشقی من حرم غفران اللہ فی هذا الشهر العظیم, سب سے بڑا شقی و بدبخت وہ انسان ہے جو اس ماہ میں محروم رہ گیا. کس چیز سے محروم رہ گیا؟ ان چیزوں سے, تلاوت قرآن سے و روزے کی برکات سے. وَذْكُرُوا بِجُوعِكُمْ وَعَطَشِكُمْ فِيهِ جُوعَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَعَطَشَهُ, اور اس ماہ میں ان میں آئیں گے ان جملات کو کریں گے, وضاحت کریں گے, ذیل والے جملات ابھی مراد ہیں, یعنی اس ماہ میں تم اپنی بھوک اور پیاس کے ذریعے سے قیامت کی پیاس کو یاد کرو. وَتَصَدَّقُوا, وہ یہ ہے مزمار, ماہ رمضان میں سبقت لیں. کس پر سبقت لیں؟ وَتَصَدَّقُوا عَلَى فُقَرَائِكُمْ, فقیروں کو صدقہ دینے میں ایک دوسرے سے سبقت لو, یہ مزمار ہے. نہ کہ صدقہ لینے میں ایک دوسرے پر سبقت لو. بعض رمضان کا دن بھر رات بھر جمع کر کے پھر آپس میں کہتے ہیں تجھے کتنے ملے, وہ بتاتا ہے مجھے اتنے ملے, یہ کہتا ہے مجھے اتنے ملے, جس کو 2 روپے زیادہ ملے وہ کہتا ہے میں زیادہ برتر ہوں. نہ, یہ نہیں ہے مزمار. ماہ رمضان دینے کا ہے, تصدق کرو, تصدق کرو فقراء کے اوپر. وَتَصَدَّقُوا عَلَى فُقَرَائِكُمْ وَمَسَاكِينِكُمْ, کتنے لوگ ایسے ہیں, شقی ہیں, بدبخت ہیں, یہ لوگ اپنے آپ کو فقیر ظاہر کر کے فقراء کا حق لے لیتے ہیں اور ماہ رمضان کے بعد یا ماہ رمضان میں اس کو جا کر بیچتے ہیں دکانوں پر, راشن لے لیتے ہیں ایسے لوگوں سے, اپنے آپ کو فقیر ظاہر کر کے. ہیں ایسے بہت سارے, کاروبار ہے ان کا یہ گداؤں کی طرح. خوب یہ نہیں ہے سبقت لینا کہ آپ اتنا جمع کر لو جو سال سے بھی زیادہ ہو. وَوَقِّرُوا كِبَارَكُمْ, سبقت لو اس میں, بزرگوں کی تعظیم, توقیر کرو, تعظیم کرو, اپنے سے بڑوں کی عزت و احترام کرو. وَرْحَمُوا صِغَارَكُمْ, اس میں کوئی قید نہیں ہے کہ بڑا چھوٹا کون سا ہو, اپنے خاندان کا ہو یا جو بھی آپ سے بڑا ہے اس کی توقیر کرو, عزت و احترام کرو. وَرْحَمُوا صِغَارَكُمْ, اس مہینے میں تم چھوٹوں کے اوپر رحم کرو, جو بھی چھوٹا ہے تم سے. وَصِلُوا أَرْحَامَكُمْ, اور صلہ رحم کرو. اس ماہ میں سبقت لو ایک دوسرے پر, ایک دوسرے سے آگے نکلو, سبقت لو, یہ مزمار خدا ہے. بہت سارے لوگ ہیں ایسے ارحام, رشتہ دار, جن میں آپس میں ناچاکیاں ہیں, جن میں آپس میں ناراضگیاں ہیں, چھوٹی چھوٹی مادی باتوں پر, چھوٹی چھوٹی حقیر باتوں پر, گھریلو مسائل پر ایک دوسرے سے بات چیت نہیں کرتے, ایک دوسرے کا حق نہیں رکھتے, ایک دوسرے کا خیال نہیں رکھتے. یہ مہینہ ہے صلہ ارحام کا, متصل کرنے کا مہینہ ہے, رشتوں کو جوڑنے کا مہینہ ہے, توڑنے کا مہینہ نہیں ہے. نہ کہ میں نہیں جاتا اس نے اپنی افطار میں مجھے نہیں بلایا, میں نہیں جاتا اس نے پھر افطار میں وہ نہیں آیا فلاں, ان چھوٹی چھوٹی چیزوں سے قطع تعلق کا مہینہ نہیں ہے, ارتباطات کا مہینہ ہے, ٹوٹے ہوئے رابطوں کو جوڑنے کا مہینہ ہے. اس رمضان میں یہ کام کرو, یہ تمرین کا حصہ ہے, مشق کا حصہ ہے, یہ مزمار کا حصہ ہے. یہ
یعنی اس مہینے میں یہ کام آمدن کرو تاکہ زندگی بھر پھر یہ کام جاری رکھ سکو تم. وَأَمَّا وَسِلُوا أَرْحَامَكُمْ وَاحْفَظُوا أَلْسِنَتَكُمْ, اپنی زبانوں کو کنٹرول کرو. یہ مزمار ہے, زبان کنٹرول کرنے کا مہینہ ہے. اس بتیسی کے اندر اس کو چھپا کے رکھو, باندھ کے رکھو, اس کو نہ بولنے دو فضول. ناروا بولنا تو مومن سے متوقع نہیں ہے کہ رمضان میں صائم سے, روزے دار سے. عموماً روزے کی حالت میں یا عام دنوں میں بھی جو مومنین کی مشکل ہے وہ یہ ہے کہ فضول باتیں بہت کرتے ہیں, بے فائدہ باتیں جن کے اندر کوئی ہماری غرض نہیں ہے, لا یعنی باتیں, کریدنا, دوسروں کو کریدنا, دوسروں سے خواہ مخواہ کی معلومات لینا جو آپ کے کسی کام کی نہیں ہے. جو استفہام کے لیے پوچھو, سمجھنے کے لیے پوچھو, وضاحت کے لیے پوچھو, یا اپنے ضمیر میں کوئی اگر اچھی بات ہے دوسرے کو پہنچانا چاہتے ہو اس لیے بولو تم. وَغُزُّوا عَمَّا لَا يَحِلُّ لَكُمُ النَّظَرُ إِلَىٰ أَبْصَارِكُمْ, پریکٹس کرو. مزمار ہے, آنکھوں کی مشق کا مہینہ ہے, آنکھیں بند کرنے کی مشق کا مہینہ ہے. سب سے مشکل کام آنکھیں بند کرنا ہے, غض البصر, چشم پوشی. چشم پوشی کئی طرح سے, چشم پوشی یعنی نامحرم کو نہ دیکھو, اس چیز کو نہ دیکھو جس کو منع کیا گیا دیکھنے کا, اور پھر چشم پوشی یعنی بہت ساری چیزوں سے, دوسروں کے عیب سے چشم پوشی کرو, نہ کری دو ان کے. غض بصر دونوں معنوں میں, کنائی معنی میں بھی اور حقیقی معنی میں بھی مراد ہے, یعنی نامحرم کو بھی نہ دیکھو اور جس چیز سے چشم پوشی کا کہا گیا اسے چشم پوشی کرو تم, غض بصر کرو تم. مشق آغا تمرین سے یہ کام ہوتا ہے, مشق کرنے سے ہوتا ہے, ایسے نہیں ہوتا. آپ یوں نہ کہیں کہ میں نے آج ارادہ کر لیا کل سے نامحرم نہیں دیکھنا, پھر آپ دیکھیں خدا جب ارادہ کیا تو کل کو زیادہ بری حالت میں نامحرم کو سامنے پیش کرے گا. مثلا ایک نامحرم انسان کے سامنے آتی ہے برقعے میں, چادر میں, اس کو انسان مثلا کہتا ہے کہ میں نہیں دیکھوں, اس کو نہیں دیکھوں گا. خوب جب ارادہ کر لیا, خدا آزماتا ہے کہ ارادے میں پختہ ہو, مضبوط ہو یا نہیں, وہ ایسی نامحرم سامنے کھڑا کر کے, لا کے کھڑا کر دیتا ہے جس کا دوپٹا کھسکا ہوا ہو سر سے, یا حتیٰ اور بری حالت میں مثلا انسان کے سامنے. مگر نہیں پڑھا آپ نے بنی اسرائیل کا واقعہ کہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے انہیں کہا کہ ہفتے کے دن مچھلیاں نہیں پکڑنا, باقی ہفتے کے دن میں مچھلیاں پکڑو, لیکن بروز ہفتہ سبت کے دن, ہفتے کے دن, سنیچر کے دن مچھلیاں نہیں پکڑنا. اور اسی دن خدا نے ساری مچھلیاں ساحل پر بھیج دیں جس دن ان کو منع کیا تھا کہ اس دن نہیں پکڑنا, جس دن ان سے عہد لیا تھا کہ اس دن یہ کام نہیں کرنا, اس دن ساری مچھلیاں خدا نے ساحل پر بھیج دیں. خدا اسی طرح آزماتا ہے. یوں تو نہیں ہمیں کہ نامحرم کو نہ دیکھو اور بازاروں میں نامحرم کو غائب کر دے کہ میرا بندہ آنے والا ہے تم ہٹ جاؤ, نہ. بازار بھرا ہوتا ہے نامحرموں سے, بندہ بیچ میں سے گزرے, اس طرح سے گزرے اہل کرامت کی طرح. امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کریم اہل بیت کی ولادت کا دن ہے, اور قرآن فرماتا ہے کہ کرامت کا ایک مظہر سخاوت و احسان و بخشش ہے, اور کرامت کا ایک مظہر کیا ہے, لا یعنی اور لغو امور سے بزرگواری کے ساتھ گزر جانا. عباد الرحمن کون ہے, اذا مروا باللغو مروا کراما, لغو چیز سے, بےحودہ لہو و لعب سے اور غلط چیزوں سے کس طرح گزرتے ہیں, نہ چھچورے پن کے ساتھ گزرتے ہیں, نہ ہلکے پن کے ساتھ گزرتے ہیں, نہ حکارت کے ساتھ, بلکہ کریمانہ طور پر گزرتے ہیں. کرامت کے ساتھ کیسے گزرتے ہیں, یعنی وہ منظر ان پر ذرا اثر انداز نہیں ہوتا, ان کی رال نہیں ٹپکتی. کریم لوگ وہ ہوتے ہیں, ان کی رال نہیں ٹپکتی. جیسا بھی کوئی منظر ہو کریمانہ گزرا, وقار کے ساتھ گزر رہا ہے, عظمت کے ساتھ گزر رہا ہے, کوئی چیز اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہوتی. نہ یہ کہ بھوک لگی ہوئی ہو, کدھر سے کھانا آ رہا ہے ادھر سونگھنا شروع کر دے, ادھر سے خوشبو آ رہی ہے ادھر سونگھنا شروع کر دے, دسترخوان پہ دوسرے کی پلیٹ میں نگاہیں کرے, نہ. باوقار آدمی کون ہوتا ہے, ہمیں کہا گیا کہ ہمیشہ وقار باوقار رہو, ہمیشہ کریم رہو, بزرگوار و بزرگ منش رہو. آپ ہمیشہ کرامت آپ کی اپنی محفوظ رکھو, شرف محفوظ رکھو. ممکن ہے دسترخوان افطار پہ زائل کر دو, یہ جب جپٹتے ہو لپٹتے ہو اس کی طرف, پلیٹ چھینتے ہو اسے, پکوڑے چھینتے ہو اسے, وہ وقار تمہارا ضائع ہو جاتا ہے اس کے اندر. حفظ کرو اپنے وقار کو. ماہ رمضان تمہاری کرامت کے لیے خداوند تبارک و تعالیٰ نے بنایا, نہ کرامت زائل کرنے کے لیے خداوند نے بنایا ہے. انشاءاللہ خداوند کریم اہل بیت کے صدقے خداوند تبارک و تعالیٰ اس مزمار میں, اس میدان تربیت میں خدا ہمیں توفیق دے تاکہ میدان مسابقہ کے لیے اس طرح آمادہ ہوں جیسے خدا کا ارادہ ہے.
اور اس طرح سے جیسے امام حسن مجتبی علیہ السلام پسند کرتے ہیں خدا کی بارگاہ میں، اس طرح سے خدا اس مزمار میں ہمیں تیار ہونے کی توفیق دے، تاکہ کل کو ناکام نہ ہوں اور سابقین میں سے ہوں، جن کے بارے میں قرآن کا کہا سابقون السابقون اولئک المقربون. مقرب کون ہوں گے؟ جو سبقت لیں گے، جو آگے ہوں گے، جو رہ جائیں گے پیچھے وہ نہیں ہیں. والسلام علیکم.